اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ نسائی دین سر تل مستقین سیر تلان تعلق سيرات الَّذِينَ انعمت عليهم غير المغزوب عليهم ولا الظالمين وما ارسل نام کبلیکا مسلم بلا نبی علا تمنا الکشت ن فی امنیت فیان سخو اللہ مایل یلکی شیطان سمع یحکم اللہ آیات واللہ عليم حكيم لجَعَلَ مَا حكيم حكيم فِتْنَةً لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ في قلوبهم مرض والقاسيات قلوبهم وإن الظالمين لفي شكاك یہ جو آیات ہیں یہ صورت الحج کی آیت نمبر ترپن اور 54 دو آیات ہیں ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ہم نے تجھ سے پہلے یعنی اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مرتبہ سسم کو مخاطب کر کے اللہ فرماتا ہے اور ہم نے تجھ سے پہلے نہ کوئی رسول بھیجا ہے اور نہ کوئی نبی مگر جب بھی اس نے خواہش کی یعنی نبیوں کی بات اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے مگر جب بھی اس نے خواہش کی شیطان نے اس کی خواہش میں کچھ ملا دیا تب اللہ اسے منسوخ کر دیتا ہے جو شیطان ڈالتا ہے پھر اللہ اپنے نشانوں کو مضبوط کر دیتا ہے اور اللہ بہت جاننے والا اور حکمت والا ہے نتیجہ تن تاکہ وہ اسے جو شیطان ڈالتا ہے ان لوگوں کے لیے فتنہ یعنی ازمیش کا موجب بنائے جن کے دلوں میں بیماری ہے اور جن کے دل سخت ہو چکے ہیں اور یقیناً ظالم لوگ شدید مخالفت میں بہت دور نکل گئے ہیں سامع کنار ان آیات میں حرط مرزا غلام احمد علیہ السلام اور بطور خاص ایت نمبر ترپن جو ہے اس کے متعلق حضرت مرزا غلام صاحب فرماتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ وہ سامعین کے آگے پڑھ کر سنا دوں السلام کے یہ جو الفاظ ہیں بڑے حقیمانہ الفاظ ہیں اور بڑے سنہری ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ جو احباب بھی میرا یہ لیکچر تقویٰ کے ساتھ سنیں گے اور نیک نیتی کے ساتھ سنیں گے ان کو حضور اسلام کے ان الفاظ کا بہت فائدہ ہوگا آپ علیہ السلام صورت الحج کی آیت نمبر ترپن کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں یعنی اتحادی غلطی کے حوالے سے فرماتے ہیں بس اس اتحادی غلطی کی ایسی ہی مثل ہے جیسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز میں چند دفعہ صحب واقع ہوا تا اس سے دین کے مسائل پیدا ہوں سو اسی طرح بعض اوقات اتحادی غلطی ہوئی تا اس سے بھی تکمیل دین ہو اور بعض بریک مسائل اس کے ذریعہ سے پیدا ہوں اور وہ صاحب بحریت بھی تمام لوگوں کی طرح صاحب نہ تھا بلکہ دراصل ہم رنگ بھی تھا کیونکہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص تصرف تھا جو نبی کے وجود پر حاوی ہو کر اس کو کبھی ایسی طرف مائل کر دیتا تھا جس میں خدا تعالیٰ کے مسئلہ تھے سو ہم اس اجتہادی غلطی کو بھی وہی سے علیحدہ نہیں سمجھتے کیونکہ وہ ایک معمولی بات نہ تھی بلکہ خدا تعالیٰ اس وقت اپنے نبی کو اپنے قبضہ میں لے کر مسائل عام کے لیے ایک نور کو صحب کی صورت میں یا غلط اجتہاد کے پرائے میں ظاہر کر دیتا تھا اور پھر ساتھ ہی وہی اپنے جوش میں آ جاتی تھی جیسے ایک نہر جیسے ایک چلنے والی نہر کا ایک مصلیحت کے لیے پانی روک دیں اور پھر چھوڑ دیں بس اس جگہ کوئی عقلمند نہیں کہہ سکتا کہ نہر سے پانی خشک ہو گیا یا اس میں سے اٹھا لیا گیا یہی حضور صاحب فرماتی ہیں یہی حال انبیاء کی اتحادی غلطی کا ہے کہ رس القدس تو کبھی ان سے علیحدہ نہیں ہوتا مگر بعض اوقات خدا تعالیٰ بعض مسئلے کے لیے انبیاء کے فہم اور ادراک کو اپنے قبضہ میں لے لیتا ہے تب کوئی قول یا فعل سہب یا غلطی کی شکل پر ان سے صادر ہوتا ہے اور وہ حکمت الٰہی جو ارادہ کی گئی ہے ظاہر ہو جاتی ہے تب پھر وہی کا دیا زور سے چلنے لگتا ہے اور غلطی کو درمیان میں سے اٹھا دیا جاتا ہے گویا اس کا کوئی کبھی وجود نہیں تھا تو یہ حضور سم کے بڑے قیمتی اور بڑے سنہرے اور بڑے حکیمانہ الفاظ ہیں ان لوگوں کے لیے جن میں اللہ تعالیٰ نے تقبہ پیدا فرمایا ہوا ہے یا جو نیک نیت لوگ ہیں اسے بڑا فائدہ اٹھا سکتے ہیں میں آگے بڑھنے سے پہلے اپنے خطبہ کی طرف یا اپنے لیکچر کے موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے بانی جماعت حکم عدل الحسد مرزا غلام سم کا ایک اور اقتباس پیشگوئیوں کا حوالہ سے یہ ہے میں پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں سامین کو حضور صاحب فرماتے ہیں کہ پیش گوئیوں کی حقیقت کا ملہمین کو علم نہیں دیا جاتا اس حوالہ سے آپ علیہ السلام فرماتے ہیں یہ جو حوالہ ہے یہ ایام السلو روحانی خزائن جلد چودہ صفحہ دو سو چھتر یہ جو پہلے میں نے حوالہ پڑھا ہے اس کا حوالہ اس طرح ہے کہ آئینہ کمالات اسلام روحانی خزائن جلد پانچ صفحات ایک سو چودہ تا ایک سو پندرہ تو یہ جو دوسرا حوالہ ہے ایام اللہ کا اس میں حضور حضوصاں فرماتی ہیں در اصل بات یہ ہے کہ بسا اوقات انبیاء علیہم السلام اور دوسرے ملہمین پر ایسے امور ظاہر کیے جاتے ہیں کہ وہ اسرار استعارات کے رنگ میں ہوتے ہیں اور انبیاء علیہم السلام ان کو اسی طرح لوگوں پر ظاہر کر دیتے ہیں جس طرح وہ سنتے یا دیکھتے ہیں اور ایسا بیان کرنا غلطی میں داخل نہیں ہوتا کیونکہ اسی رنگ اور تر سے بہی نزل ہوتی ہے آگے صاحب فرماتے ہیں اور یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ الہامی اور کشفی پیش گوئیوں کے تمام استعارات کو نبی تمام استعارات کا نبی کو علم دیا جائے کیونکہ بعض ابتدا جو پیش گوئیوں کے ذریعے سے کسی زمانہ کے لیے مقدر ہوتے ہیں وہ علم کی اشاعت کی وجہ سے قائم نہیں رہ سکتے میں ضمنی سی بات کہنا چاہتا ہوں اس حوالہ سے آگے حوالہ پھر بعد میں پڑھتا ہوں کہ دیکھیں حضور صاحب فرماتی ہیں اور یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ الہامی اور کشفی پیشگوئن کے تمام استعارات کا نبی کو علم دیا جائے اب سوال یہ ہے کہ جماعت یا قادیان میں یعنی مرزا صاحب سم تو فرما رہے ہیں کہ الہامی اور کشفی کشفی پیشگیوں کا جو کہ تمام استعارات ہیں ان کا بھی اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی انبیاء کو علم نہیں دیتا ظاہر بعض اوقات وہ اتحاد کرتے ہیں لیکن جماعت اندیا قادیان میں آئے دن میں دیکھتا ہوں کہ پیشگیوں کو مطلب کہ عام لوگ جو ہیں عام مطلب کہ جن کے پاس کوئی اتنا زیادہ گہرا علم نہیں ہوتا تقویٰ بھی نہیں ہوتا نیک نیت بھی نہیں ہوتی آئے دن میں دیکھتا رہتا ہوں کہ پیش پیشگوئیوں کو ٹھوکتے رہتے ہیں یعنی کوئی اٹھاتا ہے کوئی پیشگی اٹھا کر کسی پہ لگا دی اور کسی نے کوئی اور پیشگی اٹھا کر کسی پہ لگا دی لیکن میں کہتا ہوں ان لوگوں کو کہ دیکھیں آپ اللہ کا خوف پیدا کریں اپنے آپ میں یہ اتنی ع یہ اتنی معمولی باتیں نہیں ہوتی کہ کسی پیشگوئی کو بغیر کسی وجہ کے بغیر کسی اللہ تعالیٰ کے انکشاف کے بغیر کسی اللہ تعالیٰ کے الہام کے آپ کسی انسان پر انسان کسی پیشگوئی کو لگاتا کریں تو یہ زمینی سی بات تھی لوگوں کو چاہیے ڈرے اللہ سے ڈرے آخر مرنا ہے اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے آگے جا کر پھر اگر انہی پیشگوئیوں کے حوالے سے جو لوگ عام ٹھوکتے پھر رہے ہیں لوگوں پر ان کے حوالے سے سوال جواب اللہ نے کیے ابھی ادھر آئیں بتائیں کہ آپ کو کس نے بتایا تھا میں نے بتایا تھا آپ کو کہ یہ پیشگوئی کا فلام پیشگوئی کا یہ فلام بندہ مستق تھا تو پھر ان کو سوچنے سے یہ پیش گوئی ٹھوکتے پھرنے بھی ہم وہاں پر کیا جواب دیں گے بار اللہ ان پر رحم فرمائے میں تو ان کے لیے دعائی کر سکتا ہوں آگے حسن فرماتے ہیں اور یہ بھی ممکن ہے کہ پیش گوئیوں کے بعض اصرار سے نبیوں کو اطلاع دی جائے مگر ان کو ان اصرار کے افشا سے منع کیا جائے بہرحال یہ امور نبوت کی شان سے ہرگز منافی نہیں ہیں کیونکہ کامل اور غیر محدود علم خدا تعالیٰ کی ذات سے خاص ہے سامنے کرم یہ تو حضور صن کے الفاظ تھے پیشوئیوں کے حوالہ سے جو ابھی میں نے آپ لوگوں کو پڑھ کر سنائے ہیں تو اس کے بعد میں سامین سے کہتا ہوں کہ خاص کا آج کا جو لیکچر ہے وہ جو جماعت امجیا کینیڈا نے بیس فروری کو ایک پروگرام کیا تھا وہاں پر ملت کا فدائی کے نام سے آج کا یہ جو میرا لیکچر ہے اسی سلسلہ کا جو ہے حصہ چہارم ہے یعنی اس کا پروگرام جو تھا یا ان کا لیکچر جو ہے اس کا عنوان اس طرح ہے کہ ملت کا فدائی پروگرام کے حوالے سے قادیانی مولیوں سے چند سوالات اور گزارشات حصہ چہارم تو میں اپنی بات شروع کرنے سے پہلے چاہتا ہوں کہ پیشگوئی مسلم موت کے حوالے سے لوگوں کو بتاؤں کہ اس پیش گوئی میں اللہ تعالیٰ نے ملہم کو کیا بیان فرمایا تھا یعنی چل پر کے درمیان حضور صاحب فرماتے ہیں یہ اٹھارہ سو چھیاسی کو علامی پیشگوئی نازل ہوئی تھی حرط مرزا غلام احمد علیہ السلام پر آپ السلام فرماتے ہیں خدائے رحیم و کریم بزرگ بزرگ و برتن جو ہر ایک چیز پر قادر ہے جل شانہ ہو و ازاسماں ہو مجھ کو اپنے الہام سے مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اسی کے موافق جو تو نے مجھ سے مانگا سو میں نے تیری تجرات کو سنا اور تیری دعاؤں کو اپنی رحمت سے بپایا قبولیت جگہ دی اور تیرے سفر کو بریکٹ میں ملہم لکھتا ہے جو پور اور لدھیانہ کا سفر ہے اور تیرے سفر کو تیرے لیے مبارک کر دیا سو قدرت اور رحمت اور قربت کا نشان تو یہ دیا جاتا ہے فضل اور احسان کا نشان تو یہ عطا ہوتا ہے اور فتح اور ظفر کی کلی تجھے ملتی ہے آگے لفظ فرماتا ہے اے مظفر تو پر سلام خدا نے یہ کہا تا وہ جو زندگی کے خواہاں ہیں موت کے پنجہ سے نجات پامیں اور وہ جو قبروں میں دبے پڑے ہیں باہر میں اور تا دین اسلام کا شرف اور کلام اللہ کا مرتبہ لوگوں پر ظاہر ہو اور تا حق اپنی تمام برتوں کے ساتھ آ جائے اور باطل اپنی تمام نحوستوں کے ساتھ بھاگ جائے اور تا لوگ سمجھے کہ میں قادر ہوں جو چاہتا ہوں کرتا ہوں اور تا وہ یقین لائیں کہ میں تیرے ساتھ ہوں اور تا انہیں جو خدا کے وجود پر ایمان نہیں لاتے اور خدا کے دین اور اس کی کتاب اور اس کے پاک رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انکار اور تقذیب کی نگاہ سے دیکھتے ہیں ایک کھلی نشانی ملے اور مجرموں کی راہ ظاہر ہو جائے یہ جو حضور صاحب نے فرمایا ہے نا یہ حضور صاحب نے نہیں فرمایا بلکہ اللہ تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا تھا اور تا انہیں جو خدا کے وجود پر ایمان نہیں لاتے اس حوالے سے یہ وہ قطعی دلیل و ثبوت ہے جو ان شاء اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا منہ بند کر دے گا ہمیشہ ہمیش کے لیے جو خدا تعالیٰ کے وجود پر ایمان نہیں لاتے آگے حصوص فرماتے ہیں سو تجھے بشارت ہو کہ ایک بجی اور پاک لڑکا تجھے دیا جائے گا ایک ذکی غلام تجھے ملے گا ذکی غلام کے آگے ملہم بریکٹ میں لکھتا ہے لڑکا آگے اللہ فرماتا ہے وہ لڑکا تیرے ہی تخم سے تیری ہی ضروریت و نسل ہوگا خوبصورت پاک لڑکا تمہارا مہمان آتا ہے اس کا نام ان ماویل اور بشیر بھی ہے اس کو مقدس رو دی گئی ہے اور وہ رجس سے پاک ہے وہ نور اللہ ہے مبارک وہ جو اسمان سے آتا ہے آگے اللہ فرماتا ہے اس کے ساتھ فضل ہے جو اس کے آنے کے ساتھ آئے گا وہ صاحب شکو اور عظمت اور دولت ہوگا وہ دنیا میں آئے گا اور اپنے مسیحی نفس اور روح الحق کی برکت سے بہتوں کو بیماریوں سے صاف کرے گا وہ کلمۃ اللہ ہے کیونکہ خدا کی رحمت و غیوری نے اسے کلمہ تمجیز سے بھیجا ہے آگے اللہ فرماتا ہے یہ اکثر میں کہا کرتا ہوں یہ مرکزی علمی الہامی قطعی معود نشانیاں ہیں جس کا اللہ تعالیٰ نے اپنے اس عظیم و شان الحمد پیشو نظک نے فرما دیا اس ذکی غلام اس معود نشان رحمت کے حوالہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ سخت ذہن و فہیم ہوگا اور دل کا حلیم اور علوم ظاہری باطنی سے پر کیا جائے گا اور وہ تین کو چار کرنے والا ہوگا بریکٹ میں مہم لکھتے ہیں اس کے معنی سمجھ میں نہیں آئے دوشمہ ہے مبارک دوشمبہ فرزند دلبند گرامی ارجمند مظر الآخر محضرالحق الحق کا ان اللہ نظلامائے جس کا نزول بہت مبارک اور جلالِ الہی کے ظہور کا موجب ہوگا نور آتا ہے نور جس کو خدا نے اپنی رضامندی کے عطر سے منسوخ کیا ہم اس میں اپنی روح ڈالیں گے اور خدا کا سایہ اس کے سر پر ہوگا وہ جلد جلد بڑھے گا اور اسیروں کی رستگاری کا مرجب ہوگا اور زمین کے کناروں تک شہرت پائے گا اور قومیں اس سے برکت پائیں گی تب اپنے نفسی نقطہ آسمان کی طرف اٹھایا جائے گا وقانا عمر مقضیہ یہ اشتہار بیس فروری اٹھارہ سو چھیاسی کے الفاظ تھے الہامی الفاظ ہیں اللہ کے الفاظ ہیں جو کہ ابھی میں نے سامعین کو پڑھ کر سنائے ہیں اس کے بعد سامعین کرام میں حضرت مرزا غلام سم نے جو اپنی وحی اور اپنے الہامات کے حوالے سے فرمایا ہے یعنی اپنی وحی اور الہامات کی حقانیت کے حوالے سے جو فرمایا ہے میں چاہتا ہوں کہ چند اقتباسات وسلم کے اس حوالے سے بھی آپ لوگوں کے آگے پڑھ کر سنا دوں آپ السلام فرماتی ہیں یہ جو منظوم کلام ہے فارسی ہے علیہ وسلم کا یہ آپ کی کتاب ہے المسیح روحانی خزائن جلد اٹھارہ صفحات چار سو سترتا چار سو اٹھتر یہ اس کا ہر میر محمد اسماعیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہوا ہے تو یہ جو چھ شی شعر ہیں میں ان کا تدمہ پڑھ دیتا ہوں آپ لوگوں کے آگے میں فارسی جو الفاظ ہیں وہ نہیں میں پڑھتا تاکہ وقت بچ جائے حضور صاحب لکھتے ہیں جو کچھ خدا کی وہی سے میں سنتا ہوں خدا کی قسم میں اسے غلطی سے پاک سمجھتا ہوں میں اسے قرآن کی طرح غلطیوں سے پاک جانتا ہوں اور یہی میرا ایمان ہے خدا کی قسم یہ خدا کا کلام ہے اور وہ خدائے قدوس اور بزرگ اور واحد خدا کے منہ سے نکلا ہوا ہے وہ یقین جو عیسیٰ علیہ السلام کو اس کلام پر تھا جو اس پر نازل ہوا اور وہ یقین جو موسا علیہ السلام کو تورایت پر تھا اور وہ یقین جو سید المرسلین صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم کو حاصل تھا میں یقین کے معاملہ میں ان میں سے کسی سے کم نہیں ہوں جو جھوٹ بولتا ہے وہ لانتی ہے اس کے بعد حضور صاحب اپنی بہی اور اپنے الہمات کے حوالہ سے فرماتے ہیں یہ جو آپ کے الفاظ ہیں تجلیاتِ الہیہ روحانی خزائن جلد بیس صفحہ چار سو بارہ پر ہیں آپ السلام فرماتے ہیں اور یہ مقالمہ الہیہ جو مجھ سے ہوتا ہے یقینی ہے اگر میں ایک دم کے لیے بھی اس میں شک کروں تو کافر ہو جاؤں اور میری آخرت تباہ ہو جائے وہ کلام جو میرے پر نظر ہوا یقینی اور قطعی ہے اور جیسا کہ آفتاب اور اس کی روشنی کو دیکھ کر کوئی شک نہیں کر سکتا کہ یہ آفتاب اور یہ اس کی روشنی ہے ایسا ہی میں اس کلام میں بھی شک نہیں کر سکتا جو خدا تعالی کی طرف سے میری پر نازل ہوتا ہے اور میں اس پر ایسا ہی ایمان لاتا ہوں جیسا کہ خدا کی کتاب پر یہ تو ممکن ہے کہ کلام الہی کے معنی کرنے میں بعض مواقع میں ایک وقت تک مجھ سے خطا ہو جائے مگر یہ ممکن نہیں کہ میں شک کروں کہ وہ خدا کا کلام نہیں تو حضور صاحب کے یہ الفاظ ہیں اور بڑے زبردست ہیں نے جو فرمائے ہیں اپنے الہامات یا اپنی وہی کے متعلق حضور صاحب کا ایک اور میں حوالہ پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں آگے بڑھنے سے پہلے کہ حضور حضاں فرماتے ہیں کہ یہ جو حوالہ ہے آپ علیہ آپلسم کا یہ انوار الاسلام آپ کی کتاب ہے روحانی حسین جلد نو صفحہ اکانوے پر ہے حضوض حضور صاحب کے لفظ ہے اور آپ لساں فرماتے ہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر ایک الحام کے لیے وہ سنت اللہ بطور امام اور مہیمن اور پیش رہو کے ہے جو قرآن میں وارد ہو چکی ہے اور ممکن نہیں کہ کوئی الہام اس سنت کو توڑ کر ظہور میں آوے کیونکہ اس سے پاک نوشتوں کا باطل ہونا لازم آتا ہے سمپل سی بات ہے میں سمجھا دیتا ہوں کہ مثال کے طور پر قرآن کریم کی جو وحی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بزرگ نبیوں کو غلاموں کی بشارتیں دی تھیں جب اللہ نے ان بزرگ نبیوں کو غلاموں کی بشارتیں دی تھیں تو بشارت کے وقت وہ غلام ان کے گھر میں نہیں تھے پیدا ہوئے وہ غلام موت جو تھے یا مبشر جو تھے بشارتوں کے بعد پیدا ہوئے یہ سنت ہے اللہ تعالیٰ کی قرآن کریم میں ہر مرا سا یہ جو فرماتی ہیں نا کہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر ایک الہام کے لیے وہ سنت اللہ بطور امام اور مہیمن اور پیش رو کیا ہے جو قرآن میں وارد ہو چکی ہے اور یہ ممکن نہیں کہ کوئی الہام اس سنت کو توڑ کر ظہور میں آوے کیونکہ اس سے پاک نوشتوں کا بات لازم آتا ہے صاف سیدھی سی بات ہے حضرت فرما رہے ہیں کہ یہ جو مجھ پر الہامات نازل ہوتے ہیں اگر کوئی مبشر الہام مجھ پر نازل ہوتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کسی غلام کی مجھے بشارت دیتا ہے تو وہ غلام قرآن کریم میں جو اللہ کی سنت ہے اس کے مطابق وہ غلام اس بشارت کے بعد پیدا ہوگا یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک غلام میرے گھر میں پیدا ہو چکا ہے اور اس پیدا شدہ غلام کے متعلق اللہ تعالیٰ مجھے مبشر الہامات مجھ پر نازل فرماتا رہے ایسی کوئی بات نہیں ہے تو یہ تو چند باتیں تھیں اس کے بعد میں سامین سے یہ بھی کہتا ہوں کہ حضور صاحب نے بارہا اپنی جو کتابوں میں فرمایا ہوا ہے اور میں نے وہ اقتباسات حضور صاحب کے بارہا پڑھ کر بھی سامین کو سنائے ہوئے ہیں کہ حضور صاحب نے فرمایا ہوا ہے کہ کہ میں انسان ہوں میں بشر ہوں لیکن یہ جو الہامات مجھ پر نازل ہوتے ہیں یہ بہی جو ہے یہ بالکل سچ ہے میں انسان ہوں بشر ہوں میں اگر کوئی بات یہ کہوں تو اس میں غلطی واقعہ ہو سکتی ہے کیونکہ میں بشر ہوں لیکن میرا جو الہام ہے اس میں کوئی غلطی نہیں ہوگی وہ بالکل حق اور سچ ہوگا یہ یہ بارہا میں احتباسات میں نے پڑھی ہوئی ہیں سامعین کے آگے اس کا مطلب یہ ہے کہ حضا فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی واقعہ ہو کوئی گئی ہو جس کی میں نے تشریح کر دی ہو کہ ایسے ایسے ہوگا لیکن اگر وہ ایسے ایسے اس طرح نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میرے باتیں ہیں اس میں غلطی واقعہ ہو گئی ہے لیکن وہ جو وہی ایم پر نازل ہوئی وہ بالکل حق اور سچ ہے جو کچھ اس وہی میں اللہ نے فرما دیا ہوا ہے وہ اس کے مطابق ضرور ظہور میں ضرور آئے گا اس میں کوئی غلطی نہیں ہو سکتی تو بارہا مثال کے طور پر ایک شیرہ حسم کا خدا کے کول سے کالے بشر کیوں کر برابر ہو وہاں قدرت یہاں درمانگی فرق نمایاں ہے یعنی میں ایک آپ لوگوں کو پڑھ کر سنا رہا ہوں تو یہ بات ہے کہ جو ملحم ہوتا ہے خواہ و نبی ہے مجدد ہے ولی ہے جو بھی ہے جب اس بہی کی تشیح کرتا ہے جو اس پر نازل ہوتی ہے اس تشیح میں اس سے بعض اوقات صحت بھی ہو جاتا ہے غلطی بھی ہو جاتی ہے اس قسم کی چیزوں کو ہم اتحادی غلطی کہتے ہیں اور یہ جو میں نے آئینہ کمالات اسلام کا شروع میں حضور صحام کا صورت الحج کی عیت نمبر تریپن کے حوالے سے وہ حوالہ پڑھا ہے وہ اس کی اسی بات کی تشیح کی ہے کہ حضور صحم فرماتے ہیں کہ بعض کا خوات اللہ خود جان بوجھ کر اس قسم کی اتحادی غلطیاں اپنے مرحموں سے کرواتا ہے مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میں اس میرا جو ملم ہے مجدد ہے نبی امتی ہے یا جو بھی ہے اس کے ماننے والوں کا ٹیسٹ کروں بعد میں کہ ان کے ایمان کی کیا کیفیت تھی کیا وہ اپنے ایمان میں پکے سچے تھے یا کہ ویسے دنیا دار لوگ تھے بس یعنی مسلمانوں کے گھر میں جیسے پیدا ہو جاتا ہے وہ مسلمان احمدیوں کے گھر پیدا ہونے والا احمدی کیا واقعی ان میں تقوی ہے اس بات کی ٹیسٹ کرنے کے لیے یہ حضور سامنے فرمایا ہوا ہے کہ وہی سچی ہوتی ہے لیکن ملم جو ہوتا ہے اس کی تشریح میں بات کرو اس کی کو غلطی صادر ہو سکتی ہے اب میں سامین کو ایک <coughs> یہ جو میں نے ذکر کیا ہے نا کہ بیس فروری دوہزار چوبیس کو کینیڈا کی جماعت میں ایک پروگرام ہوا تھا ملت کا فیدائی تو میں پہلے بعض اس پروگرام کے جو ویڈیوز ہیں یا جو انہوں نے باتیں بیان فرمائی ہوئی ہیں علماء uh, حضرات نے اس کے متعلق بات کر چکا ہوں تین حصے ہو چکے ہیں آج کا چوتھا حصہ ہے اس میں آپ مولانا شاہد صاحب مولانا شاہد منصور صاحب کا ایک سنیں جو آپ مولانا غلام مصب بلو صاحب سے فرماتے ہیں تو یہ آپ پہلے ویڈیو کلپ سماعت فرما لیں اسی کے تحت uh, یہ بھی ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا پسرے مودود کا دیں ایک معینہ مدت میں پیدا ہونا لازمی تھا یہ جو پیشگوئی مسلم مود ہے یہ بیس فروری اٹھارہ سو چھاسی کا اشتہار ہے جو <تصفح> مسیح عد علیہ السلام نے شائع فرمایا ہے تو اس کے بعد بھی ایک مزید اشتہارات ہیں جو حضور نے اسی پیشگوئی کے متعلق شائع فرمائے ہیں مثلا پیشگوئی مسلم مودود کے ایک ماہ بعد یعنی بائیس مارچ اٹھارہ سو چھاسی کو حضور نے ایک اور اشتہار شائع فرمایا اس میں حضور نے اسی پیشگوئی کے متعلق فرمایا کہ ایسا لڑکا بموجب وعدہ الہی نو برس کے عرصے تک ضرور پیدا ہوگا تو یعنی ایک مہینے بعد حضور اس بات کا اعلان فرما رہے ہیں کہ وہ بیٹا جو مجھے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے وہ نو برس کے اندر پیدا ہوگا تو یہ نو برس کی جو مدت ہے یہ حضور اپنی طرف سے نہیں بیان کر رہے بلکہ حضور فرما رہے ہیں بموجب وعدہ الہی یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وعدہ دیا ہے کہ یہ بیٹا جو ہے وہ نو برس کے اندر پیدا ہوگا تو یہ تعین ادمسی علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ کے الہام میں بتا رہی ہے کہ یہ بیٹا جو ہے وہ حضور کی زندگی میں پیدا ہونا تھا اور نو برس کے اندر پیدا ہونا تھا اور نہ صرف یہ کہ حضور نے اس اشتہار میں اس کا اعلان فرمایا ہے بلکہ آٹھ اپریل اٹھارہ سو چھیاسی کا حضور نے ایک اور اشتہار شائع فرمایا چونکہ حضور نے یہ اشتہار شائع فرمایا تو اس پہ بعض نقطہ چینیاں بھی ہوئیں بعض اعتراضات بھی کیے گئے مثلاً منشی اندر من مراد آبادی نے یہ اعتراض کیا کہ نو سال کی مدت تو بہت لمبی مدت ہے تو حضور نے اس نکتہ چینی کا جواب دیا ہے کہ یہ کوئی اتنی لمبی مدت نہیں ہے تو یہ اگر حضور یہ جانتے یا اللہ تعالیٰ کا یہ منشا نہ ہوتا کہ حضور کی اپنی اولاد میں سے کسی نے ہونا ہے تو پھر حضور کو ان نکتہ چینیوں کا جواب دینے کی ضرورت نہیں تھی تو حضور کا ان نکتہ چینیوں کا جواب دینا بتاتا ہے کہ حضور یقین رکھتے تھے اور خود الہام واضح کر رہا ہے کہ یہ بیٹا جو ہے مسیح مسیحمد علیہ السلام کی ہی نسل سے ہونا ہے نہ کہ آگے کسی وقت میں جا کے کوئی روحانی یا سلسلہ کو ماننے والا اس کا دعویٰ کرے گا اسی اشتہار آٹھ اپریل میں حضور نے تیسری دفعہ اس کا اعلان فرمایا ہے کہ یہ ظاہر نہیں کیا گیا کہ جو اب پیدا ہوگا یہ وہی لڑکا ہے یا وہ کسی اور وقت میں نو برس کے عرصے میں پیدا ہوگا تو تین دفعہ حضور نے نو سال کے کا جو عرصہ ہے اس کا ذکر فرمایا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مسیح علیہ السلام جانتے تھے اور یہ وعدہ الہی تھا کہ یہ بچہ جو ہے یہ نو سال کے عرصے کے اندر پیدا ہو جائے سامع نکرام آپ لوگوں نے یہ مولانا شاہد منصور صاحب کا اور مولانا غلام مصبہ بلوز صاحب کا یہ جو آواز ہے آپ کا ویڈیو ہے آپ نے سن لیا ہے تو اس سلسلے میں میں آپ سب سے کہتا ہوں جوابی طور پر کہ خاکسار سار کا ایک مضمون ہے مضمون نمبر باون ففٹی ٹو اس کا عنوان طرح ہے کہ مسلم عود کی پیدائش کی اس سلسلہ میں نو سالہ میعاد کی حقیقت خاک سار نے یہ مضمون جو ہے یہ مضمون نمبر ففٹی ٹو یعنی باون یہ دو ہزار دس میں مولانا اطاؤ المجیب راشد صاحب کو مخاطب کر کے لکھا تھا یہ الغلام ڈاٹ کام پر اس وقت ایئر ہے دوست جو ہیں سامین جو ہیں اس مضمون کو پڑھ لیں اور بطور خاص یہ پینل جو ہے مولانا شاہد منصور صاحب مولانا غلام بصبا صاحب اور مولانا عبدالصمی خان صاحب یہ ضرور پڑھیں دوسرا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خاکثہ کے ایک بڑا تازہ ایک لکھا ہے مضمون میں نے کل لکھا ہے وہ اس کا مضمون نمبر اس کا ہے ایک سو سینتی ہنڈریڈ تھرٹی سیون اس کا عنوان اس طرح ہے کہ ماؤد نشان رحمت یعنی ذکی غلام مسیح ہُزمہ قصر مود یا مسلم موت کی پیدائش کے حوالے سے محمدی مریم مرزا غلام احمد کی فرمودہ نو سالہ میعاد کی حقیقت یہ اس وقت مضمون جو ہے الگلام ڈاٹ کام پر آن ایئر ہے آج ہی آن ایئر ہوا ہے تو دوست اس کو بھی پڑھیں اور بطور خاص پینل کے جو حضرات ہیں جنہوں نے یہ بیس فروری دوہزار چوبیس کو پروگرام کیا تھا اور جن کے سوالوں کے حوالہ سے یا باتوں کے حوالے سے میں یہ لیکچر ڈیلیور کر رہا ہوں آج کل وہ بھی ضروری ہے اس اس چھوٹا سا مضمون ہے وہ بھی اس کو پڑھیں سامین کرام اب اگلی بات بتانے سے پہلے میں اس وقت کم از کم چھ ضروری باتوں کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں تاکہ لوگوں کے ذہن میں بعض جو ابہام ہیں وہ دور ہو جائیں اور ان کو پتہ لگے کہ اصل بیس فروری اٹھارہ سو چھاسی کی علامی پیش گئی جو چلہ ہوشیارپور میں محمدی, مر محمدی مریم پر ہوئی تھی اس کی حقیقت کیا ہے اس کے حوالے سے ہی میں چند چھ ضروری باتوں کی وضاحت کروں گا پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مہود لڑکے کے متعلق سامع کرام مہود لڑکے کے متعلق تو یہ وعدہ فرمایا تھا کہ وہ لڑکا تیرے ہی تخم سے تیری ہی ضروریت و نسل ہوگا بطور خاص پینل کے علماء حضرات جن کا میں جواب دے رہا ہوں جن کا جو پروگرام تھا ان سے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ معود لکے کے متعلق تو یہ وعدہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ لڑکا تیرے ہی تخم سے تیرے ہی ضروریت و نسل ہوگا لیکن اللہ تعالیٰ نے زکی غلام کے حوالے سے اپنے ملہم حضرت مرزا غلام احمد اسلام سے ایسا کوئی وعدہ نہیں فرمایا تھا کہ یہ زکی غلام تیری ہی تخم سے تیری ہی ضروریت و نسل ہے تیری ہی نسل ہوگا یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں میں پکی بات کہہ رہا ہوں اور میں میمبر رسول سم پر کھڑا ہو کر کہہ رہا ہوں کہ میں اس کا ذمہ دار ہوں گا کہ اگر قادیانی نام نہاد خلیفے یا یہ علماء جو ہیں آئے دن پروگرام کرتے پہنچتے ہیں اگر یہ ثابت کر دیں دکھا دیں مجھے کہ اللہ تعالیٰ نے ملہم کو مخاطب کر کے نہ صرف یہ فرمایا تھا کہ لڑکا تیرے ہی تخم سے تیرے ہی ضروری تو نسل ہوگا بلکہ ذکی غلام کے متعلق بھی یہ مجھے الہام دکھا دیں مرزا صاحب علیہ السلام کی بھائی کہ یہ ذکی غلام تیرے ہی تخم سے تیرے ہی ضروری اور نسل ہوگا قتل ایسی چیز مرزا غلام سن کے الہامی کلام میں نہیں ملتی قادیانی علماء حضرات میں بڑے ماضی کے ساتھ کہوں گا اس اس اسلام میں لوگوں کے آگے سفید جھوٹ بول رہے ہیں دوسری بات اس پیش گوئی میں اللہ تعالیٰ نے محمد جی مریم مرزا غلام احمد کو مخاطب کر کے یہ نہیں فرمایا تھا میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اسی کے موافق جو قادیان کے ہندو آریوں نے تجھ سے مانگا ایسی کوئی بات نہیں میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں اپنی بات کو اترا دیتا ہوں اللہ مرزا غلام صاحب کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا تھا میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اسی کے موافق جو قادیان کے ہندو آریوں نے تجھ سے مانگا ایسی کوئی بات نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے ملہم کو مخاطب کر کے فرمایا تھا میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اسی کی موافق جو تو نے مجھ سے مانگا یہ بات ہے تیسری بات یہ کہ ملہم حضرت مرزا غلام احمد نے اپنی تالیفات میں کہیں بھی کبھی بھی مرزا بشیر الدین محمود احمد کے متعلق مسلم مود مولود مسعود اور مولود مود کے الفاظ استعمال نہیں فرمائے ہیں صرف تفاول کے طور پر مرزا بشیر الدین محمود احمد ان کا نام رکھا نام رکھا اور اس حوالے سے میں ایک سا فکرات ہیں وہ پڑھ دیتا ہوں سامن کے آگے یہ جو حضرت امام مہدی و مسیح موسم اشتہار تکمیل تبلیغ کے حاشے میں فرماتے ہیں آپ السلام فرماتے ہیں آج بارہ جنوری اٹھارہ سو انانمے میں با مطابق نو جمادی الاول تیرہ سو چھے ہزری روز چھمبا میں اس آجز کے گھر میں بفضل ہی تالا ایک لڑکا پیدا ہو گیا ہے جس کا نام بالفعل محض تفاول کے طور پر بشیر اور معمود بھی رکھا گیا ہے اور کامل انکشاف کے بعد پھر اطلاع دی جائے گی مگر ابھی تک مجھ پر یہ خو... یہ نہیں کھلا کہ یہی لڑکا مسلم اور, اور عمر پانے والا ہے یا وہ کوئی اور ہے تو مجموعہ اشتہارات جلد اول صفحہ ایک سو اکانوے حاشیہ پر تفصیلی حضور صاحب کا یہ بیان جو پڑھ لیں ایسی کوئی بات نہیں یہ تو تیسری بات تھی چوتھی بات یہ کہ جن لڑکوں کے متعلق حضور صاحب نے مولود مسعود کے الفاظ استعمال فرمائے تھے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں لڑکوں یعنی بشیر احمد اول اور صاحبزادہ مبارک احمد ان دونوں کو فوت کر لیا اور جن لڑکوں کے متعلق حضور سامنے ان الفاظ یعنی مولود مسعود کا استعمال نہیں فرمایا تھا وہ لڑکے یعنی مرزا بشیر الدین محمود احمد مرزا بشیر احمد اور مرزا شریف احمد زندہ رہے اور پھر زندگی میں جھوٹے دعوے کرتے رہے اور جھوٹ کی پروجیکشن کرتے رہے پانچویں بات ملحم حضرت مرزا غلام احمد سامنے نافلہ نافلا کی الہمی پیش گوئی کو اپنے پہلے پوتے مرزا نصیر احمد ابن مرزا بشیر الدین محمود احمد پر چسپا کیا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پوتے کو بھی فوت کر لیا اور اس کا حوالہ حقیقت الوحی میں موجود ہے میں بارہ ہاں پڑھ کر سامعین کو سنا چکا ہوں اور الغلام ڈاٹ کام پر میرا ایک شروع میں ہی دوسرا یا تیسرا ایک مضمون ہے آرٹیکل ہے تحریف کیوں وہاں پر سامین یہ حوالہ جو حقیقت الوحی کا وہاں پر پڑھ سکتے ہیں میں کہہ رہا تھا کہ مولم مرزا غلام احمد علیہ السلام نے نافلہ موت کی الہامی پیشگیوں کو اپنے پہلے پوتے مرزا نصیر احمد ابن مرزا بشیر الدین محمود احمد پر چسپاں کیا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پوتے کو بھی فوت کر لیا یعنی شیر خارگی کے ایام میں ہی فوت کر لیا لیکن جن پوتوں مسلم مرزا ناصر احمد مرزا طاہر احمد وغیرہ وغیرہ پر حضور صاحب نے نافلہ موت کی پیشگوی کو چسپان نہیں کیا تھا وہ پوتے زندہ رہے اور زندگی میں ممبر پر کھڑے ہو کر اپنے والد کے جھوٹے دعویٰ مسلم کا دفاع بھی کرتے رہے اور اس کی پروجیکشن بھی کرتے رہے چھٹی بات آج کل لندن کے کوئی رانہ عبد الرزاق صاحب ہیں وہ اکثر میری طرف قندیل ادب اور کندیلِ حق کے رسالے بھیجتے رہتے ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور گاہے و گاہے جب کبھی مجھے موقع ملتا ہے میں ان رسالوں کو دیکھ بھی لیا کرتا ہوں تفصیل سے تو نہیں پڑھ سکتا ایک آدھ کوئی آرٹیکل کوئی جیڑی میری دلچسپی کا میں پڑھ بھی لیا کرتا ہوں باہر ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ میری طرف کندیلِ ادب اور کندیلِ حق کے رسالے بھیجتے ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دے تو میں کہہ رہا تھا کہ آج کل لندن کے رانہ عبدالرزا خان صاحب ہیں جنہوں نے نافلہ مہود کی پیشگوئی کو ایم ایم احمد پر لگا کر ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے نافلہ مہدی یہ دیکھیں میں سامین کو دکھا دیتا ہوں یہ بھی انہوں نے کتاب لکھی ہے اور نیچے آپ رانا عبدالرضاق خان صاحب کا نام بھی پڑھ سکتے ہیں تو یہ بھی انہوں نے کتاب میری طرف بھیجی ہے تو میرے پاس ہی اس وقت موجود ہے سامعین کرام یہ کتاب خاکسر کی ترسبیر سال کی گئی ہے اور میں یہ کہہ دینا چاہتا ہوں اگلی بات بتانے سے پہلے کہ ایم ایم احمد صاحب نے کبھی میمبر رسوسم پر کھڑے ہو کر نافلہ مود ہونے کی پیش کا مستاق ہونے کا دعویٰ نہیں کیا زندگی میں اسی طرح مرزا ناصر پر بھی علماء نے قاتیانی علماء نے یعنی یہ پیش گوئی نافلا مود کے لگائی اور انہوں نے ویسے اپنے پاس سے نہیں لگا دی بلکہ اے نام نہاد خلفا جو ہیں ان کو اشارے کر دیتے ہیں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ وہ سمجھ جاتے ہیں کہ ہمارے حضور کا کیا منشا کیا خیال ہے کیا چاہتے ہیں اس کے مطابق وہ ٹھوک دیتے ہیں مولوی کرتے مولوی ہیں یہ کام وہ ڈائریکٹ براہ راست مرزا ناصر نے دعویٰ نہیں کیا ممبر ریسورس پر کھڑے ہو کر نہ ایم ایم احمد صاحب نے کیا اب یہ جو میں محترم ہیں میرے لیے روانا عبد خان صاحب تو میں اس ان کی مثال آپ لوگوں کے آگے دے رہا ہوں کہ یہ دیکھ یہ انہوں نے نفلہ مادھی لکھی کتاب اور یہ بات اسی طرح ہے کہ جس طرح مرزا احمد کے متعلق علماء جو ہیں قادیانی وہ نفلہ مود کی وہ پیش کوئی انہوں نے زندگی میں لگائی جبکہ ممبر رسول پر کھڑے ہو کر مرزا احمد نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا اور نہ ہی میرے علم کے مطابق ایم ایم احمد صاحب نے ممبر اس پر کھڑے ہو کر حلفن یہ دعویٰ کیا ہو زندگی میں کہ نافلہ مود کی جو پیشگو میرے ان کی تو وہ پردادہ ہوں گے اور جو بھی مرزا غلام صن کا رشتہ ہے ایم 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 کے ساتھ کہ کہا ہو انہوں نے کہ ان پر جو مرزا غلام صاحب پر یہ نافلہ مود کی پیشگوئی نہ ضرورت ہے اس کا مصداق میں ہوں اللہ تعالیٰ نے مجھے خبر دیا ایسا کوئی میرے علم میں جو میرا مطالعہ ہے قادیانی جماعت کا مرزا غلام صاحب کی کا اس میں کوئی ایسا دعویٰ موجود نہیں ہے خاک سار, سامین اکرام, پینل کی علماء حضرات اور قادیانی نام نحاد خلیفے اور بطور خاص میرے لیے جو محترم بھی ہیں رانا عبدالعزا خان صاحب سے عرض کرتا ہے کہ یہ پیشمیوں کوئی مذاق نہیں تھی کہ جو کوئی چاہے اور جہاں چاہے ان پیشوں کو فٹ کرتا کرے آپ سب نے مرنا ہے میں نے بھی مرنا ہے آپ سب کا آخرت میں کیا حال ہوگا جب آپ پر ان پیشگوئیوں کے حوالے سے سوال جواب ہوں گے رانا صاحب سے سوال ہے کہ کیا مرزا ایم ایم احمد صاحب نے ممبر پر کھڑے ہو کر اپنے متعلق یہ دعویٰ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا ہے کہ وہ یعنی ایم ایم احمد نافلہ مود کی الامی پیشگوئی کے مساحق ہیں جو آپ لکھتے ہیں رانا عبد الرزاق صاحب صاحب میں آپ سے بات کر رہا ہوں یہ آپ کے کتاب بھی دکھا رہا ہوں آپ نے مرنا ہے میں نے بھی مرنا ہے اللہ کے حضور ہماری حاضری ہوگی میری تو بطور خاص ہوئی کیونکہ میں دعوے دار ہوں بیس فروری اٹھارہ سو کی ادھامی پیشی مسلم مود ہونے کا آن سم بھی کھڑے ہوں گے اور مرزا غلام سم ان کا غلام اعظم وہ بھی کھڑا ہوگا تو میں بھی ان کے قدموں میں کھڑا ہوں گا آپ کو بھی اللہ تعالیٰ بلائے گا کہ رانا عبدالرزاق خان صاحب ادھر آئیے یہ آپ کی کتاب بھی آپ کے سامنے رکھی جائے گی اللہ تعالیٰ آپ سے سوال کرے گا کہ رانا عبدالرضاق صاحب میں نے آپ کو الہام کیا تھا کہ یہ جو ایم ایم احمد صاحب ہیں مرزا غلام احمد علیہ السلام کے پوتی ہیں یا جو بھی ہیں کیا وہ نافرہ مہود کی پیش پیشگوئی جو میں نے مرزا غلام احمد علیہ السلام پر ناظر پائی تو اس کی یہ میں ہے میں سوال کرتا ہوں رانا عبدالرزا خان صاحب سے بڑے ادب سے کیا آپ جواب دیں گے کہ وہاں پر کہیں گے آپ کو مجھے الہام ہوا تھا میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ پر کوئی الہام نہیں ہوا ہوگا ایسی جیسے کہ مرزا ناصر یہ نافلہ مود کی پیشی ٹھوکی ہوئی ہے پہلے مولیوں نے رانہ صاحب بڑے ادب سے میں عرض کرتا ہوں کہ آپ یہ کام اپنا نافلہ تھوڑا سا بدل لیا ہے نافلہ مسیح مہندی کہا نافلہ مہدی کہہ دیا آپ یہ ایم ایم یہ لگاتے پھر رہے ہیں کچھ خیال کریں اپنی آخرت کا فکر کریں یہ چندرودھا سنگھیا کتنا رہ لیں گے آپ مجھ سے سینئر ہیں مجھے پتہ ہے کتنا اور دس سال آپ زندہ رہ لیں گے بیس سال زندہ رہ لیں گے تیس سال زندہ رہیں گے سو سال آپ کی عمر ہو جائے گی کہاں کیا ہوگا اب اس کے بعد اس کا جواب آپ کو دینا ہوگا اللہ آپ سے پوچھے گا کہ عبد الرضا خان صاحب یہ آپ نے جو کتاب لکھی تھی کیا میں نے آپ کو الہم کیا تھا کہ ایم ایم احمد صاحب میری نافلہ موت کی پیشگوئی جو میں نے ممدی مریم پر نظر کی تھی اس کا یہ مصداق تھا آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا اس وقت اس لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں یہ مذاق نہیں گیا پیشگوئیاں بڑی سنجیدہ باتیں ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ دے عقل دے فہم دے اور طبعہ بھی آپ کے نصیب میں کرے سامع کرام اب میں جو ویڈیو ہے آپ لوگوں کو میں نے سنایا جس میں مولانا شاہد منصور صاحب مولانا غلام مصباح صاحب سے فرماتے ہوئے کچھ بات کرتے ہیں اور مولانا غلام مصباح صاحب بلوچ اس کا جواب دیتے ہیں اس کے متعلق میں چند باتیں آپ لوگوں کے آگے بیان کرتا ہوں پہلی بات تو یہ ہے کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد اور قادیانی مولویوں کی مئو ذکی غلام یعنی مسے موت کے حوالہ سے اس کا نو سال میں پیدا ہونے کا فراڈ اور دھوکہ دہی ہے میں سامین سے بھی کہتا ہوں اور میں پینل کے علماء سے بھی کہتا ہوں جنہوں نے یہ بیس 20 فریٹ دوہزار چوبیس کو کینیڈا میں یہ پروگرام کیا جو آج کل یوٹیوب پر بھی ہے اور الگرام ڈاٹ کم پر سے بھی لوگ اس کو پروگرام کو سن سکتے ہیں پھر میں کہتا ہوں یہ ویڈیو کلپ جو ہے اس کے حوالے سے کہتا ہوں کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد اور قادیانی مولیوں کی مؤذکی غلام یعنی مس موت کے حوالہ سے اس کا نو سال میں پیدا ہونے کا فراڈ اور دے دہی ہے یہ جو میرا بیان ہے اسٹیٹمنٹ ہے اس کی وجوہات کیا ہیں اب میں وجوہات بتاتا ہوں وجوہات اس پہلے تو میں بتا دیتا ہوں کہ وہ جو نو سال میں جو بیان ہے حضور صاحب کا میں اس بیان کے حوالے سے میں آگے وہ جو وجوہات ہیں وہ بعد میں بتاؤں گا پہلے میں حضور صاحب کا وہ حوالہ پڑھ دیتا ہوں آپ علیہ السلام فرماتے ہیں آپ کا اشتہار ہے بائیس مارچ اٹھارہ سو چھاسی اس اشتہار میں آپ لسن فرماتے ہیں لیکن ہم جانتے ہیں کہ ایسا لڑکا بامعجب وعدہ الہی نو برس کی عرصہ تک ضرور پیدا ہوگا خواہ جلد ہو خواہ دیر سے بہرحال اس عرصہ کے اندر ضرور پیدا ہوگا یہ سٹیٹمنٹ ہے حضور صاحب کا تحریری بیان ہے میں نے اشتہار کا نام لے دیا ہے بائیس مارچ اٹھارہ سو چھاسی تو اب خاکسار پینل کے علماء جو ہیں ان کو بھی اور سامین کو بھی جو دوسرے لوگ ہیں احمدی حضرات ہیں یا جو مسلمان جو لوگ ہیں سارے جو میرا لیکچر سنیں گے ان سب کو میں ان یہ جو حضور صاحب کے جو الفاظ ہیں یہ بیان ہے اس کے حوالے سے بھی اور پینل کے علماء نے جو کچھ کہا ہے اس کے حوالے سے بھی چند باتیں آپ بتاؤں گا سامین کرام پہلی بات تو یہ ہے کہ با موجب وعدہ الہی یہ الفاظ اہم ہیں با موجب وعدہ الہی سے مراد چلہ ہوشیار پور میں اللہ تعالیٰ کا ملہم کے ساتھ مؤود نشان رحمت یعنی مؤود ذکی غلام یا مؤود مسلح کی بشارت کے حوالہ سے کیا گیا وعدہ مراد ہے امید ہے اسلامین کو بھی اور علماء کو بھی جو پہلے کے ان کو پتہ لگ گیا ہوگا دوبارہ دہرا دیتا ہوں با موضبع با موجب وعدہ الہی سے مراد چلّہ ہوشیارپور میں اللہ تعالیٰ کا ملہم کے ساتھ ماؤود نشان رحمت یعنی ماؤد ذکی غلام یا ماؤد مسلم کی بشارت کے حوالے سے کیا گیا وعدہ مراد ہے اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ حضور صاحب کے اپنے اتحادی الفاظ تھے نہ کہ کوئی الامی الفاظ پہلی بات تو یہ میں بیان کرتا ہوں یہ جو ویڈیو کلپ ابھی میں نے آپ لوگوں کو سنایا ہے مولوا شاہد منصور صاحب اور مولانا غلام اسبا بلو صاحب کا دوسری بات نو برسہ کے عرصہ کا بیان بھی حضور صاحب کا اپنا ایک اجتہادی بیان تھا نہ کہ کوئی الہامی بیان یا کوئی الہامی وعدہ یہ دوسری بات امید ہے سامن کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ یہ جو حضور صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے لیکن ہم جانتے ہیں کہ ایسا لڑکا با موجب وعدہ الہی نو برس کے عرصہ تک ضرور پیدا ہوگا خواہ جلد ہو خواہ دیر سے بہرحال اس عرصہ کے اندر ضرور پیدا ہوگا سار نے دو باتیں حضوث کی اس تحریر کے حوالے سے بیان کر دی ہیں اور یہ پکی اور سچی باتیں ہیں اور امید ہے کہ سامین کو بھی اور پینل کو اور ماں کو بھی پتہ لگ گیا ہوگا کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں بار بار پائیس مارچ اٹھارہ سو چھیاسی کا اشتہار اور دوسرا ایک اپریل کا جو اشتہار ہے اس کا ذکر بار بار وہ مولانا غلام مصباح لو سب کر رہے ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے علاوہ اس کے سامین اکرام مرزا بشیر الدین محمود احمد جو کہ نام نیاد خلیفہ ثانی تھے قادیان کے جلسہ سالانہ ان سو کی اختتامی تقریر الموت جس کا نام رکھا ہوا ہے جماعتی انڈیا قادیان میں اس میں اپنی اس تقریب میں نو سالہ مدت کے حوالہ سے یوں اشعار فرماتے ہیں جناب مرزا بشرالدین محمود احمد کہتے ہیں پھر اشتہارات میں آپ یعنی حضور صاحب کی وہ بات فرما رہے ہیں پھر اشتہارات میں آپ نے یہ بھی تحریر فرمایا تھا کہ ایسا لڑکا با موجب الہام الہی نو سال کے عرصہ میں ضرور پیدا ہو جائے گا اس سے صاف ظاہر ہے کہ الہمِ الہی اس کی پیدائش کو نو سال میں ضروری قرار دیتا ہے یہاں اتحاد کا کوئی سوال نہیں بلکہ آپ یعنی حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا یہ الہام ہے کہ وہ لڑکا نو سال کے ضرور اندر ضرور پیدا ہو جائے گا پس تین یا چار سو سال کے بعد اگر کوئی شخص اس پیشوئی کے مستاق ہونے کا دعویٰ کرے تو بہرحال ایسا شخص ہی اس کے مستاق ہونے کا اعلان کر سکتا ہے جو پیدا نو سال میں ہوا ہو لیکن ظاہر تین سو یا چار سو سال, سال کے بعد ہوا ہو اگلی بات میں بتانے سے پہلے اسلامی کو کہہ دوں کہ دیکھیں کیسی کیسی مرزا بشیر الدین محمود نے تماشے کیے ہوئے ہیں کیسے کیسے بیانات دی ہوئے ہیں عام لوگ چکرا یہ عام چکے پڑھے لکھے لوگوں کو سمجھ نہیں ان باتوں کی آتی کیونکہ وہ مذہب سے دور ہیں اور تقویٰ بس بات بھی بس بھی سے آئے ان لوگوں میں تو ان کو سمجھ نہیں آتی علموں آل، کے پلے نہیں کچھ پڑھتا تو عام سادہ بھی ان کے پلے کیا پڑھے آگے وہ مزا بشیر الدین محمود ہم کے حوالہ میں مکمل کرتے ہوں آگے کہتے ہیں کیونکہ الہام اس بات کی تعین کرتا ہے کہ آنے والے موت کو بہرحال بیس فروری اٹھارہ سو سے بیس بیسروری اٹھارہ سو پچاسی تک کے عرصہ کے اندر اندر پیدا ہو جاننا چاہیے وہ اس لیے کہ خود یہ نو سال کے اندر تھے نا اپنے آپ کو اندر لانے کے لیے سارے ڈرامے اس نے کیے آگے وہ کہتے ہیں اس عرصہ کے بعد پیدا ہونے والا کوئی شخص اس پیشو کا مصداق نہیں ہو سکتا یہ الماؤ دسمبر انیس سو چونتالیس کی آپ کی تقریر ہے انوار العلم جلد سترہ صفحات پانچ سو گیارہ تک پانچ سو بارہ پر یہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب کے الفاظ جو ابھی میں نے پڑھے ہیں سامیر وہاں سے چیک کر لیں دیکھ لیں پڑھ لیں سامین اکرام اور پینل کے حضرات جو ہیں مولوی جنہوں نے وہ ویڈیو آپ نے سنایا جن کا میں ان سب سے عرض کرتا ہوں کہ اب خاک سار مرزا بشیر الدین محمود احمد کے حوالہ کے حوالہ سے چند باتیں اب عرض کرے گا آپ لوگوں کے آگے پہلی بات تو یہ ہے کہ وعدہ الہی کو الہٰ الہی کہتے ہیں مرزا بشیر الدین محمود احمد ابھی میں نے شروع میں حوالہ پڑھ دیا ہے دوبارہ پڑھ دیتا ہوں صاحب فرماتے ہیں لیکن ہم جانتے ہیں کہ ایسا لڑکا با موجب وعدہ الہی نو برس کے عرصہ تک ضرور پیدا ہوگا خواہ جلد ہو خواہ دیر سے مرزا بشیر الدین محمود احمد وعدہ الہی کو الہم الہی اپنی تقریر میں کہتے ہیں اور تحریر میں بھی لکھا ہوا ہے یہ پہلا ان کا جھوٹ ہے یہ پریب ہے ضلع ہے دوسری بات یہ کہ با موجب وعدہ الہی سے مراد اللہ تعالیٰ کا چلہ ہوشیار پور میں ملہم کے ساتھ ایک مود نشان رحمت دینے کا وعدہ تھا جیسا کہ اللہ تعالیٰ ملہم کو مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اسی کے موافق تو نے مجھ سے مانگا یہ وعدہ تھا جس کا حضور صاحب نے اپنے بائیس مارچ اٹھارہ سو چھاسی میں ذکر فرمایا تھا یہ وعدہ تھا تیسری بات اللہ تعالیٰ نے مئو ذکی غلام یعنی موت کے حوالے سے اٹھارہ سو اکاسی سے لے کر چھ سات نمبر نسو سات تک یاد رکھیں سو اکاسی سے لے کر چھ سات نمبر نسو سات تک ملحم پر الہامی بشارت نازل فرما فرما کر ملحم کی نو سالہ مدت کے اجتحاد کی غلطی کو رفع فرما دیا تھا امید ہے سمجھ آگئی ہوگی سامعین کو کہ بار بار جو الہام مبشر نازل ہوئے زکی علام اور اس کے دیگر صفاتی ناموں کے ساتھ حضور پر حضور علیہ السلام پر وہ مقصد ہی یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ان اجتہادی غلطیوں کو جو ملہم نے اپنی زندگی میں کی تھیں یا خود اللہ تعالیٰ نے ان سے کروائی تھی تاکہ بعد میں اللہ تعالیٰ ملہم کی اولاد کی اور اس کے ماننے والوں کی ازمائش کرے تو وہ بار بار جو مبشر الہام نازل ہوئے چودہ کے قریب ہیں وہ یہ میں بتا دیتا ہوں کہ یہ الغلام ڈاٹ کام پر نیوز نمبر ایک سو ساٹھ وہاں پر یہ چودہ آپ الہام وہاں پر پڑھ سکتے ہیں تیرہ یا چودہ وہاں پر ہیں چودہاں ایک شعر ہے وہ میں اس کو بھی کاؤنٹ کرتا ہوں جیسے کہ وہ الہامی شعر اس طرح ہے کہ حضور اسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ زی درگاہ خدا مرت بساد اعزاز می آیت اے مریم کہ عیسیٰ می میات خدا کی درگاہ سے ایک مرد بڑے اعزاز کے ساتھ آتا ہے اے محمدی مریم مرزا غلام تجھے مبارک ہو کہ عیسیٰ دوبارہ آتا ہے تو یہ الہامی شعر کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بشارت ہے ایک قسم کی تو یہ میں کہہ رہا تھا یہ ابھی میں نے بتا دیا تیسری بات دوبارہ دہرا دیتا ہوں اللہ تعالیٰ معود ذکی غلامی مسلم موت کے حوالے سے اٹھارہ سو اکاسی سے لے کر چھ سات نومبر انیس سو سات تک ملحم پر الہامی بشارت نازل فرما فرما کر مُ کی نو سالہ مدت کے اجتحاد کی غلطی کو رفع فرما دیا تھا بڑی تشہیر میں نے کر دیا ہے کہ وہ سارے علام اسی مقصد کے لیے اللہ نے نازل فرمایا تھی ایک تو یہ کہ ذکی غلام کے ساتھ مولم نے لڑکا لکھا بریکٹ میں اپنی قلم سے یا اللہ نے اس سے لکھوایا اشاعت ہو گئی وہ آج تک لڑکا بریکٹ میں چلتا آ رہا ہے ایک یہ دوسرا یہ نو سالہ مدت کا جو اجتہاد تھا مرزا غلام صاحب کا اپنے اشتہار بائی مارچ اٹھارہ سو کو یہ بھی غلطی خود حضور علیہ السلام سے ہو گئی یا اللہ نے ان سے کروائی دونوں چیزیں ممکن ہیں بہرحال ان اتحادی غلطیوں کو رفع کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اٹھارہ سو اکاسی سے لے کر چھ سات نمبر انیس سو سات تک محمدی مری مرت مرزا غلام صاحب پر ذکی غلام اور اس کے دیگر صفاتی ناموں کے ساتھ مبشر الہامات کا سلسلہ جاری رکھا یعنی نازل سناتا ہے اللہ تعالیٰ جو یہ دو مین غلطیاں تھیں جس کو اللہ دور فرما رہا تھا چوتھی بات مرزا الدین محمود احمد میں تو اس کو نام نیا خلیفہ سان نہیں کہتا ہوں پہلے بات تو خلافت کہاں ہے یہاں پر کہاں مسیح کی خلافت ہے یہ سب درجل فریب ہے جھوٹ ہے یہ بلیک تھی نا جس چمٹ گئی ہے احمدیوں کے گلے اور نام رکھا ہوا ہے خلافت کا میں نے بارہ کہا اب بھی کہہ دیتا ہوں کہ صاحب شریعت نبیوں کے ساتھ ان کے صاحب شریعت نبیوں کے ساتھ ان کی زندگی میں ان کی بہی میں اللہ تعالیٰ ان سے ان کے بعد خلفاء کے سسرے کا وعدہ فرماتا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ایت چپن میں بعد فرمایا محمد کے ساتھ موسا سام کے ساتھ یہ سارے شہب شریعت نبی تھے موسا سام کے بعد کسی ان کا جو غلام نبی آیا ان کے بعد کسی کے ساتھ مجھے دکھائیں کہ اس کے بعد کوئی خلافت کا سسلہ جاری ہوا ہو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہوا ہو کسی کے ساتھ میں یہ صاحب شریع شریعت نبیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ خلفاء کے سلسلے کا وعدہ فرمایا کرتا ہے اور وجاری بھی کرتا ہے اور یہ بھی لمیٹیڈ ہوتا ہے یہ ان لمیٹیڈ نہیں ہوتا مثال کے طور پر آنسن کے بعد صرف تیس سال وہ خلفائے راستے کا دور چلا اس کے بعد ملوکیت میں بدل گیا پہلے پہلے جابر بادشاہت میں بدل گیا تو زمنی سے یہ باتیں ہیں تو میں کہہ رہا تھا کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد اللہ تعالیٰ کی الہامی بشارتوں کے خلاف یہ عجیب تماشا یا یہ عجیب فراڈ کرتے پھر پھرتے رہے کہ بیس فروری اٹھارہ سو پچانوے کے بعد پیدا ہونے والا کوئی شخص اس علامی پیش کا مزداق نہیں ہو سکتا یہ الٹ کر دیا اس نے بعد میں کہتا ہوں کہ وہ اٹھارہ سو پچانوے کے بعد اس کی علامی بشارتیں جاری ہو رہی ہیں ذکی غلام اور اس کے دیگر صفات کے نام کے ساتھ یہ شخص کیا کر کے بیٹھا ہوا ہے بیس فروری اٹھارہ سو پچانوے کے بعد پیدا ہونے والا کوئی شخص اس اسلامی پیش کا مستحق نہیں ہو سکتا یہ الٹ کام کر دیا اس نے اب سامنے بیٹھے ہوئے سادہ ایم دی وہ ان باتوں کو کیا جانتے تھے وہ کہتے تھے کہ مرزا غلام صاحب کا لڑکا ہے یہ جھوٹ کیسے بول سکتا ہے جب کہ مرزا غلام صاحب کا لڑکا وہ ضرور تھا جسمانی دیکھیں نا وہ نو علیہ السلام کے گھر بھی ایک بیٹا تھا جو انتہائی غلط لڑکا تھا اور آپ بڑے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بڑا نور الحسن بڑا برزدہ نبی تھا اللہ کا اللہ تعالیٰ سخت نراز ہو گیا حرتنولس بھی یہ اے نو تو اسے لڑکا لڑکا کہتا پھر رہا یہ تیرا لڑکا نہیں ہے جبکہ اس کے گھر میں پیدا ہوا تھا تو ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات انسان کے تخم سے اس کے گھر میں جسمانی اولاد پیدا ہوتی ہے جبکہ وہ اللہ کی نظر میں نہیں ہوتی اس کی اولاد آگے میں بتاتا ہوں سامین کو کہ ماؤ ذکی علام یعنی مجھ سے موت کے حوالے سے اٹھارہ سو پچاننے کے بعد گیارہ الہامی بشارتیں ملہم پر نازل ہو گئی ہیں ابھی میں نے بتایا ہے کہ نیوز نمبر ایک سو ساٹھ پر دو سارے پڑھ لیں پینل پینلکول مابی وہاں سے پڑھ لیں یہ بشارتیں تو مئو زکی غلام کی بشار پیدائش کے متعلق ہو رہی تھیں یعنی اٹھارہ سو کی بات بھی ہو رہی تھی یہ پیدائش کے متعلق ہو رہی تھیں بشارتیں اب مرزا بشیر الدین نے معاملہ الٹ کر دیا مثلا وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اٹھارہ سو کے بعد کسی کو الہامی پیش کی مسلم موت کا مستاق نہیں بنا سکتا یعنی اگر کوئی دعویٰ کرے گا اٹھارہ سو پچانوے کے بعد کوئی پیدا ہونے والا کوئی بندہ تو اس کا دعویٰ ٹھیک نہیں وہ مرزا بش الدین مود یہ کہتا پھیر رہا ہے تو اس حوالے سے میں بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اٹھارہ سو پچانوے کے بعد گیارہ الہامی بشارتیں ملہم پر نازل فرماتا ہے زکی غلام اور اس کے دیگر صفاتی ناموں کے ساتھ یا مسلم مود اور اس کے دیگر صفاتی ناموں کے ساتھ مسلم موت کا الفاظ لفظ بھی مرزا علام وسلم کے اپنے لفظ ہیں الامی لفظ نہیں ہے یہ الامی لفظ نشانی رحمت ہے ذکی غلام ہے وغیرہ وغیرہ دوسری بات یہ کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد کہتے ہیں کہ اٹھارہ سو پچانوے کے بعد کوئی کوئی شخص دعویٰ نہیں کر سکتا یعنی حالانکہ اس کے بعد گیارہ الہمی بشارتیں نازل ہوتی ہیں وہ پیدائش کی بشارتیں تھیں تو ظاہر ہے کہ اس نے تو ان کی بشارتوں کے بعد پیدا ہونا اس میں وجود میں تو ایک اور بات پانچویں یہ ہے کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد بذات خود جانتے تھے کہ بشارت ہمیشہ پیدائش کی ہوا کرتی ہے وہ جانتے تھے اس بات کو تو میں اس حوالہ سے ان کا یہ آپ یہ دیکھنا یہ میرے پاس الفاظ ہیں ان کے تو میں اس کا حوالہ آپ کے لوگوں کے آگے پڑھ دیتا ہوں یہ تفسیر سگر صفحہ دو سو اکاسی اس وقت جو ہے سورت ہود جو ہے اس کی آیات ستر اکتر بہتر تیتر یہ ہیں اس وقت میرے پاس لکھی ہوئی تو ان میں وہ لکھتے ہیں مرزا بشیر الدین محمود احمد تو میں ایت نمبر تہتر پڑھ پڑھ دیتا ہوں اس کا ترجمہ تو اس میں یہ میں عربی بھی پڑھ دیتا ہوں مثلا اللہ ترف فرماتا ہے قائم آتوہو قائمت فزاہ قط فبشر نحا بے صحاقہ و ممبرائے برائے اسحاق کا یعقوب اور اس کی بیوی بی بریکٹ میں لکھا ہے بی پاس ہی کھڑی تھی اس پر وہ بھی گھبرائی تب ہم نے اس کی تسلی کے لیے اس کو اسحاق کی اور اسحاق کے بعد یعقوب آگے بریکٹ میں لکھا گیا ہے کی پیدائش یعقوب کی پیدائش کی بشارت دی بریکٹ میں کی پیدائش لکھا ہے مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ مم برائے اسحاق یعقوب یعنی اسحاق با یعقوب کی پیدائش کی بشارت دی تو سامنے کرام یہ دکھاؤ یہ ان کے الفاظ ہیں ابھی میں نے تفصیل صگر صفحہ دو سو اکاسی کا یہ صورت ہود کی آیات ہیں میں آپ لوگوں کو دکھا دیا کہ وہ جانتے تھے بشارت ہمیشہ پیدائش کی ہوتی ہے تو اٹھارہ سو پچانوے کے بعد مرزا غلام صرف گیارہ الہمی بشارتیں زکی کی اور اس کے دیگر صفاتی ناموں کے ساتھ ہو رہی ہیں تو وہ پیدائش کی بشارتیں ہو رہی تھیں نا کو خود میں نے ثبوت دے دیا مرزا بشیر الدین محمود کی اپنے الفاظ تو وہ کہہ رہا ہے کہ اٹھارہ سو پچانوے کو پیدا ہونے والا کوئی بھی شخص اس الحمی پیشی مصن کے مستحق خون کا دعویٰ نہیں کر سکتا کیا جھوٹ نہیں ہے کیا ٹوٹل الٹ کام اس شخص نے کر دیا اور یہ سارے کام اس نے اس لیے کیے تھے کہ وہ مرزا غلام صاحب کے گھر میں پیدا ہوا تھا لوگ خاموش تھے آنکھیں بند کر لیں کہ مرزا صاحب صاحب کا لڑکا ہے یہ جھوٹ کیسے بول سکتا ہے بس اس نے جھوٹ پر جھوٹ بولے اور مسلم موت کی کی ہوئی جو تھی اس کا مزتاق بن کر بیٹھ گیا اور مزید یہ بھی دکھ والی باتیں ہیں کہ لوگوں پر اس نے چندے لگائے اور لوگوں کو لوٹ لیا اور مرزا غلام صحیح کو مان کر لوگ تو بیچارے خال ہی ہو گئے بیچارے تو بال ان کے وہاں پہ دیکھیں جا کے روا میں قادیان پہ دیکھیں میں آج پھر کہہ دیتا ہوں کہ ان کا ایک بیٹا مرزا حنیف احمد میرے والد صاحب کے پاس گیا ڈاور جو گاؤں ہے ہمارا وہاں پر ہماری زمین ہے وہاں پر مرزا حنیف احمد کیا میرے والد صاحب کے پاس اور یہ درخواست کرنے لگا جا کے کہ چوئی شیمن صاحب آئیں مل کر کاروبار کرتے ہیں میرے والد صاحب جانتے تھے بڑے نیک تھے دعا کو بزرگ انسان تھے وہ لیکن وہ یہ جانتے تھے کہ یہ میاں صاحب کی اولاد ہے وہ بھی ظاہر مرزا بشیر الدین محمود کو خلیفہ یہ مانتے ہوں گے غیر بڑے مخلص تھے اور احمد احمدی تھے اور انہوں نے اپنی جتنی بھی پراپرٹی ضائع کر بیٹھے ناقص لے لی لیکن مرکز کو نہ چھوڑا میری والدہ صاحب بتایا کرتی تھی کہ تیرے والد نے صرف مرکز کی خاطر یہ سارا کچھ اپنا جو ہندوستان نے زیادہ چھوڑ کے آئے تھے سب وہ فناک یعنی اس کو نظر انداز کر دیا یہ نقص رقبہ لے رہی ہے کہ صرف ممبرکز کے پاس رہوں بڑے محبت کرنے والے تھے احمدید کے ساتھ تو میں کہہ رہا تھا کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد کو پتہ تھا کہ یہ جو بشارتیں اٹھارہ سو پچانوے ہوئی ہیں ان کو پتہ نہیں ہے یہ تذکرہ میں ساری انہوں لکھی ہوئی ہیں کیا مرزا بشیر الدین محمود احمد کو نہیں پتہ تھا ان بشارتوں کا سارا کچھ تو اس کے ہاتھ میں تھا جماعت تو کسی قبض میں آ گئی تھی تو یہ جانتے بوجھتے ہوئے پھر بھی وہ یہ جھوٹ بولتا پھر رہا پھر اس تقریر میں انیس سو چونتالیس میں جس کا نام المعود رکھا گیا ہے اور جماعت یم گیا میں انوار العلوم ابھی میں نے ان کا پڑھا بھی آیا ہے حوالہ العلوم اور جلد سترہ صفحات پانچ سو گیارہ تک پانچ سو بارہ پر وہ کہتا ہے کہ اٹھارہ سو پچانوے کے بعد پیدا مارا کوئی شخص اس پیش کوئی جو ہے الہامی کا مستاق نہیں ہو سکتا یا کو دعویٰ نہیں کرستا یہ جھوٹ بول رہا ہے بندہ امید ہے سامنے کرام کو بھی اور پینل کے علماء حضرات کو بھی سمجھ آگئی ہوگی کہ اشتہار بائیس مارچ اٹھارہ سو چھاسی میں کہے گئے حضور صاحب کے بیان یعنی نو سالہ مدت کے اجتہادی بیان کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے یعنی اتحادی بیان کی ان گیارہ الہامی بشارتوں کے بالمقابل جو اٹھارہ سو پچانوے میں یا بطور خاص گیارہ العامی بشارتیں اور اٹھارہ سو اکاسی سے لے کر چھ سات سے سات تک چودہ العامی بشارتیں بنتی ہیں ان کے بالمقابل حضور صاحب کے نو سالہ مدت کے اتحادی بیان کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے وہ تو اپنا بیان ہے ان کا وہ تو خود فرماتے ہیں بار بار اپنی کتابوں میں کہ میں انسان ہوں میں بشر ہوں میں اگر ایک بات کہوں اگر ایک پیشگوئی کو وہاں کسی بیٹے پر کسی جگہ پر لگاؤں وہ غلط بھی ہو سکتی ہے تو اس میں میرا قصور کہنے کا ہوگا الہام کی غلطی نہیں ہوگی اور آ, میں انسان ہوں میں بشن ہوں میں مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے لیکن الہام میرا میری وہی غلط نہیں ہو سکتی تو یہ بارہ میں نے حوالے حضور صاحب کے پڑھ کر سامنے کو سنائے ہوئے ہیں امید ہے آپ سب کو سمجھ آ ہوگی اور یہ جو ویڈیو آپ نے میں نے سنایا ہے اس میں جو مولانا غلام مصب بلو صاحب فرماتی ہیں یا شہد منصور مولانا صاحب فرماتی ہیں آپ کی سمجھ آگے گی کہ آج بولتے پھر رہے ہیں اللہ ان پر رہے ہیں فرمائے بار میں تو یہی ان کے لیے دعا کرتا ہوں آگے سامین اکرام ایک اور ویڈیو سن لیجیے چھوٹا سا کلپ ہے یہ جناب عبد خان صاحب موت زکی غلام یعنی مجھ سے موت کے حوالے سے فرماتے ہیں اور حضور نے کئی جفاظ میں سوا سب یہ ذکر بھی فرمایا کہ بچہ پیدا ہو گیا ہو گیا وہ بیٹا جس کی پیدائش کی خبر بیس فیبری کے اشتہار میں دی گئی تھی وہ پیدا ہو گیا اب اتمن سال میں اتمن سال میں اتمن سال میں حضور اپنی وفات تک اس کو بیان کرتے رہے ہیں گوئی کی تھی وقی کو میں فرمایا اب اتمن سال میں اب اتمن سال میں اس لیے مسیح مہد السلام تو واضح فرما رہا ہے کہ نو سال میں پیدا ہونا چاہیے تھا اور وہ پیدا ہو گیا اس کے مطابق اور اب وہ اتمن سال ہے سامین نے سن لیا ہے مولانا جناب عبدالسمی خان صاحب کا آواز اس کا ویڈیو بھی سن لیا ہے وہ کیا فرما رہے ہیں تو اس, اس لئے میں میں جوابن گزارش کرتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ کہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کے مطابق آپ کے تمام لڑکے آپ کی پیشوئی کے مطابق پیدا ہوئے تھے میں میں یہ عرض کر رہا ہوں مولانا عبدالسمیع خان صاحب کو ان کی بات کا جواب دے رہا ہوں کہ حضور صاحب کے مطابق آپ کے تمام لڑکے آپ کی پیشوں گوئیوں کے مطابق پیدا ہوئے تھے اور آپ سامنے اپنے پیدا ہونے والے لڑکوں کی پیدائشوں کا بار بار اپنی اکثر کتابوں میں ذکر فرمایا ہوا ہے مثال کے طور پر سراجی مریر تریکل قلوب، القلوب المسیح اور حقیقت الروی میں نے چار کتابوں کا نام لیا ہے اور بھی ہوں گی کتاب میں جہاں پر حضور صاحب نے ذکر کیا ہے اور اس طرح مرزا بشیر ممبود احمد کے متعلق انہی کتابوں میں ذکر ہوا ہے ان کی پیدائش کا اور پھر بار بار وہ کہتے بھی رہے کہ یہ لڑکا اتنا ہو گیا ہے وہ لڑکا اتنا ہو چکا ہے چونکہ وہ ان کی پیدائشوں کا ذکر جو فرما رہے تھے اور کتاب میں چلتی رہی آگے آگے جیسے جیسے وقت بڑھتا گیا تو پھر ظاہر ہے کہ بچے جو پیدا ہو چکے تھے ان کی عمر بھی بڑھتی گئی تو اس طرح پھر حضور صاحب ان کتابوں میں اپنی میں مرزا الدین محمود احمد کا کی ذکر فرماتے رہے دوسری بات حضور صاحب کا اپنی کتابوں میں مرزا بشیر الدین محمود احمد کے متعلق کہ یہ اتنے برس کا ہو گیا ہے حضور صاحب کے ان بیانوں کا آپ علیہ سم کے مبشر الہمی کلام کے بالمقابل میں مولانا عبدالسمی خان صاحب سے اور باقی پینل کے علماء سے کہتا ہوں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ حضور سم کا اپنی کتابوں میں مرزا بشیر الدین معمود احمد کے متعلق کہ یہ اتنے برس کا ہو گیا ہے یہ اتنا برس کا ہو گیا ہے حضور سم کے ان بیانوں کا علیہ السلام کے مبشر الہام کی بالمقابل کوئی حیثیت نہیں ہے یعنی الہامی کلام جس کو میرا صاحب نے فرمایا یہ میرے پر اللہ کی بہن نازل ہوئی ہے اس کے بالمقابل حضور صاحب کی اپنی باتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے خود حضور صاحب فرماتے ہیں خدا کے قول سے قول بشر کیوں کر برابر ہو وہاں قدرت یہاں درماندگی فرق نمایاں ہے تو میں عبد خان صاحب سے ہوں بڑے زور نہ سے آپ کہتے پھر رہے ہیں کہ اتنے سال کا ہو گیا اتنے سال کا ہو گیا وہ مرزا صاحب صام کا فرمدہ تھا اس کی مرزا غلام صاحب کی بیہی کی بالمقابل کوئی حیثیت نہیں ہے ان کی مبشر الحاموں نے حضور صاحب کے ان بیانوں کو حضور علیہ السلام کی اتحادی غلطیاں ثابت کر دی ہیں یعنی مبشر الحاموں نے حضور صاحب کے ان بیانوں کو آپ علیہ السلام کی اتحادی غلطیاں ثابت کر دی ہیں اگر الہام اگر الہامات صحیح ہیں مرزا غلام وسلم کے جیسے کہ شروع میں میں نے حضور صاحب کی فارسی اشار کا ترجمہ پڑھ کر سنایا ہے بالکل سچی الہام ہے اگر وہ الہام سچے ہیں تو حر مرزا غلام و کی اپنی باتیں کہ مرزا بشیر الدین اتنے برس کا ہو گیا اتنے برس کا ہو گیا اس کی کیا حیثیت ہے حضور السّلم کے وہ بیان پھر درست نہیں ہے اگر الہام سچا ہے مرزا غلام علام کا مبشر الہام کے اخلاق اور اگر الہام ہی مرزا السلّم کے نوقب الحمد الق نوبی جھوٹے ہیں تو مرزا مرزا غلام صاحب کی دعوی کی کوئی حیثیت نہیں پھر دنیا میں پھر اس کے بعد پھر جماعت احمدیہ کی کیا حیثیت ہے قادیانی جماعت کی کیا حیثیت ہے ان کے نام نات الفا ان کے مولوں کی کیا حیثیت سب زیرو لیکن ہمیں ماننا پڑے گا اور ہم مانتے ہیں اور یقینی رکھتے ہیں کہ مرزا غلام صاحب کا الحامی مبشر الامی کرا بالکل سچ ہے اور حق ہے اس میں کوئی غلطی نہیں ہاں مرزا غلام صاحب نے اپنی الہامی مبشر پیشویوں کی جو تشریف مائی ہے اس میں بقول مرزا غلام صاحب کے وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے اور ہوئی ہے میں نے ابھی دو باتوں کا ذکر کیا ہے کہ ایک تو انہوں نے ذکی غلام کے آگے بریکٹ میں لڑکا لکھا اشاعت کے ہوگا جو ابھی تک چلا رہا ہے ایک تو یہ اجتادی غلطی اب یہ تو خدا تر نے کروائی ہے یا خود مرزا صاحب سے ہو گیا ہے اللہ جانتا ہے دوسری یہ ایک نو سالہ مدت کا جو ہے نا اشتہار بائیس مارچ اٹھارہ سو چھیاسی میں یہ جو حضور صاحب نے فرمایا ہے لیکن ہم جانتے ہیں کہ ایسا لڑکا با موجب وعدہ الہی نو برس کے عرصہ تک ضرور پیدا ہوگا خواہ جلد ہو خواہ دیر سے یہ نو سالہ با موجب وعدہ الہی اور نو بامعب وادہ کی کو متشیح کر دی ہے جس کے مطلاع اس سے مراد وہ پیش گوئی تھوئی چلا اشار میں جو نازل ہوئی تھی وہ وعدہ الہی ہے تو نو برس کا یہ حضور صاحب کا دوسرا میسم تو اتحادی غلطی ہے جو حضور شام سے ہوئی اور انہی دونوں بطور خاص اتحادی غلطیوں کی دور کرنے کی اللہ تعالیٰ نے حضرت مرزا غلام صاحب پر بیس فروری اٹھارہ سو چھیاسی کے بعد بارہ یا تیرہ الہامی بشارتیں ذکی غلام اور اس کے دیگر صفاتی ناموں کے ساتھ نازل فرمائی تھی اس لیے کہ میرے بندے کی یہ غلطیاں دور ہو جائیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیدائش کی بشارتیں ذریعہ شروع کر دیں اس کی تو یہ تو غلطیاں پھر دور ہو گئیں امید ہے السمی خان صاحب کو بھی علم ہو گیا ہوگا کہ حضور صاحب کی اپنی کتابوں میں مرزا محمود کے متعلق ایسا فرمانے کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے کہ محمود اب اتنا ہو گیا اتنا ہو گیا اتنا ہو گیا تامن کرام اب خاک سار مرزا بشیر الدین محمود احمد کے ایک بیان کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہتا ہے اور یہ جو دو ویڈیو آپ لوگوں کو میں نے سنائے ہیں کینیڈا کے جو علماء حضرات ہیں قادیانی تو اس کی تو آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ انہوں نے کیا کہا اور اس کے حوالے سے میں نے کیا کیا باتیں کی ہیں تو الحمدللہ میں کھڑا ہوں ممبری رسوس پر کھڑا ہوں اور جب چاہیں قادیانی علماء جس جہاں چاہیں میرے ساتھ بات کرنا میں ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میری باتوں میں کوئی نقص ہے کوئی غلطی ہے تو یہ اس کو رد کر کے دکھانے دلیل کے ساتھ اگر انہوں نے دلیل کے ساتھ یعنی قرآن کریم ہمارے پاس دلیل ہے ایک دوسرا مرزا علام عصم کا مبشر اعلّام کلام ہے تیسرا مرزا علام عصم کی اپنی تحریرات ہیں اور حدیث صحیح ہیں یہ سب باتیں جو ہیں معیار ہیں ہمارے ان کے مطابق اگر کسی بات کو یہ لوگ میری کو غلط ثابت کر کے دکھا دیں میرے سامنے تو میں انشاءاللہ شاء اللہ اپنی غلطی کو تسلیم کر لوں گا تو لیکن یہ کیا مطلب یہ بات کر ہی نہیں سکتے یہ تو سامنا کرنے کے لیے کیا نہیں ہے اس کا میں اب کہہ رہا تھا کہ اب میں مرزا بش الدین محمود احمد کے ایک بیان کے متعلق کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں سامعین کو بتاؤں گا کہ وہ اپنے مورخہ اٹھائیس اکتوبر انیس سو پچپن کے خطبہ جمعہ میں یعنی ربا میں یہ دیا ہوگا خطبہ انہوں نے اپنے مبلغوں کے متعلق فرماتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ خطبات محمود جلد چھتیس صفحہ دو سو دس پر الفاظ ہیں مرزا بشیر الدین محمود احمد کہتے ہیں یاد رکھو ایک ایک مبلغ کے ذریعہ سینکڑوں اور ہزاروں لوگ احمدیت میں داخل ہونے چاہیے لیکن اس وقت کئی مبلغ ایسے ہیں جو نہایت بے حیا منہ سے کہتے ہیں سنیں وہ کیا کہتے ہیں لیکن اس وقت کئی مبلغ ایسی ہیں جو نہایت بے حیا منہ سے کہتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے فل سے سال میں دو افراد احمدیت میں داخل ہوئے اگر سال میں ایک مبلغ کے ذریعہ دو افراد ہی احمدیت میں داخل ہوں تو کسی ملک میں پھیلنے کے لیے تمہیں پچاس ہزار سال چاہیے لیکن حالت یہ ہے کہ تمہاری کمرے ابھی سے ٹیڑی ہوتی جا رہی ہیں ابھی سے جماعت کے کھاتے پیتے لوگ اپنے بچوں کو دنیا کی طرف دھکیلنے لگ گئے ہیں یار جم... مرا صاحب سے ان کو ماننے والے اگر اپنے بچوں کو دنیاوی ترین کی طرف راغب کرتے ہیں تو اس میں کیا قصور ہے ان کا تو اب دیکھنا انہی بچوں میں سے ایک بچہ ڈاکٹر عبدالسلام بھی ہے جس نے دنیاوی تعلیم حاصل کی اور دیکھیں اس کا اب نام ہے دنیا میں اور اس کی نام کو جو اس نے دنیاوی تعلیم پڑھ کے پایا اللہ تعالیٰ سے قادیانی جماعت کے نام یاد خلفہ اس کو بھی کیش کراتے پھر رہے ہیں اپنی احمدیت کے بالغ مشہور ہونے کے لیے یا مروب کرنے کے لیے لوگوں کو اپنی قادیانی جماعت کی اور وہ دنیاوی ترین تھی نا ڈاکٹر عبدالسلام کی تو کیا گناہ کیا اس نے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو پھل دیا ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کو نیت نیک نیت آدمی تھے انہوں نے محنت کی اللہ نے اس کا محنت کا پھل دیا اور انہوں نے ایک نوبل پرائز حاصل کیا غالباً چند ہی ہوں گے مسلمانوں میں عالم اسلام میں ایسے لوگ جنہوں نے نوبل پرائز حاصل کیا ہے اور برسخیر میں تو مسلمانوں میں شاید ڈاکٹر اب اسلام ہی ہوں یا کوئی اور بھی ہوگا بہرحال مجھے پتہ نہیں ہے بہرحال یہ بہت بڑا اعزاز ہے دنیا میں تو بشیر الدین محمود کہہ رہے ہیں میں پھر پڑھتا ہوں لیکن حالت یہ ہے کہ تمہارے کمرے ابھی سے ٹیڑی ہوتی جا رہی ہیں ابھی سے جماعت کے کھاتے پیتے لوگ اپنے بچوں کو دنیا کی طرف دکیلے لگ گئے ہیں پچاس ہزار سال کے بعد تو تم مردار کتوں کی طرح ہو جاؤ گے اب کتنے سخت لفظ اور کتنے گھٹیا اور لفظ استعمال کر رہے ہیں احمدیوں کے متعلق یہ مرزا غلام سم کے ماننے والے جو تھے کہ کیا انہوں نے مطلب عام آہدی جو اس وقت جو بھی ہیں میں ان سے بھی کہتا ہوں کہ تمہارے بزرگوں کا کیا قصور تھا یا میرے بزرگوں کا کیا قصور تھا انہوں نے مرزا غلام صنگ کے مانا تو یہ صاحب کہہ رہے ہیں پچاس ہزار سال کے بعد تو تم مردار کتوں کتے کی طرح ہو جاؤ گے یہ حوالہ میں نے پڑھ دیا خطبات معمود جلد چھتیس صفحہ دو سو دس پر پڑھ لیں چیک کر لیں الفاظ پچاس ہزار سال کے بعد تو تم مردار کتے کی طرح ہو جاؤ گے یاد رکھو جو مبلغ سال میں ہزاروں احمدی نہیں بناتا وہ مقزو بلح ہے واقفی زندگی نہیں میں پینل کے علماء صاحب جو ہیں بڑی مزد کے ساتھ مولانا شاہد منصور صاحب مولانا جناب عبدالسمی خان صاحب اور مولانا غلام مصباح بلو صاحب کے لیے بطور خاص یہ عرض کرتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں آپ کا وہ جو ملت کا فدائی جو پروگرام کرتے پھر رہے ہیں جس کے حوالے سے اپنی جان لڑاتے پھر رہے ہیں وہ کہہ رہا ہے تمہارے لیے یاد رکھو جو مول سال میں ہزاروں احمدی نہیں بناتا وہ مغزوب علیہ ہے باغفی زندگی نہیں آگے کہتا ہے اس پر خدا تعالیٰ کی لانت ہے اور وہ شیطان کا باغفی زندگی ہے بڑی تکلیف سے میں یہ الفاظ پڑھ رہا ہوں لیکن چونکہ ان کو بھی جنون ہے یہ قادیانی علماء حضرات کو بھی مرزا بش محمود ایک جال ساز آدمی تھا اس کو مسلم موت بنانے کا یہ ملت کے فدائی بلاتے پھر رہے ہیں میں ان کے لیے پڑھ رہا ہوں کہ غور کریں اور اپنے آپ سوچیں کہ آپ کا آخرت کے بعد کیا ہوگا کس بندے کو آپ ملت کے فیدائی اور اس کو مسلم بناتے پھر رہے ہو آگے وہ کہتے ہیں خدا تعالیٰ کا واقفی زندگی نہیں یعنی وہ شخص جو ہزاروں احمدی نہیں بناتا اس کے حساب سے تو میں پوری جماعتی احمدی قادیان کو کہوں گا کہ اپنا حساب کتاب کریں احمدی سارے کہ ہزاروں احمدی کس نے کر لیے جماعت جماعتی آمدی داخل کر لیے جس نے نہیں کیے تو پھر یہ مرزا بشیر الدین محمود احمد کے مطابق وہ مغذو بلائے ہے وہ خدا کی اس پر لانت ہے انََََََََََََََََََََ لہب اللہ لہب راجعون اور وہ شيطان كا واقف زندگی ہے خدا تعالىٰ کو واقف زندگی نہیں آگے وہ کہتے ہیں اگر خدا تعالى کا واقف زندگی ہوتا تو وہ دو آدمیوں کے آنے پر کیوں خوش ہو جاتا اسے تو چاہیے تھا کہ ہزاروں ہزار افراد اس کے ذریعے سے اس سلسلہ میں داخل ہوتے یہ تو باتیں ہیں میں یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے مطلب شرال الدین محمود کہ اس کے حوالہ سے میں اپنے تینوں مولانا حضرات سے ایک دو تین سوال کرنا چاہتا ہوں پہلی بات یہ ہے کہ پینل کے حضرات جو ہیں مطلب کے جن کا میں جواب دے رہا ہوں نام نہاد خلیفہ ثانی کے بقول بعض مبلغین نہایت بے حیا منہ سے کہتے ہیں کہ سال میں دو افراد احمدیت میں داخل ہو گئے ہیں کیا آپ تینوں بھی ایسے ہی مبلغین کی فہرست میں ہو میں تینوں علماء سے پوچھتا ہوں جن کا میں جواب دے رہا ہوں پروگرام کا کیا آپ تینوں علماء کرام یعنی کہ شہد مولانا شہد منصور صاحب مولانا جناب عبدالسمی خان صاحب اور مولانا غلام مصبہ بلو صاحب کیا آپ تینوں بھی ایسے ہی مبلغین کی فرست میں ہو یا آپ ہزاروں افراد کو احمدی بنا چکے ہو یہ میرا آپ سوال،, سوال ہے آپ لوگوں سے دوسرا بات کہ آپ کے خلیفہ ثانی کے بقول احمدی بطور خاص کھاتے پیتے احمدی حضرات پچاس ہزار سال کے بعد تو تم مردار کتے کی طرح ہو جاؤ گے انہوں نے خود کہا میرا پہلے کے اور ماں سے سوال ہے کہ کیا آپ سب واقعی پچاس سال پچاس ہزار سال کے بعد مردار کتوں کی طرح ہو جاؤ گے کیا بتائیں مجھے یہ ان کا بیان ہے وہ کہتے ہیں زہرے کے خطبہ جمعہ کے بیان ہے یہ ممبر رسول رسم پر کھڑے ہو کر انہوں نے یہ بیان دیا مرزا بش الدین محبوب ربا میں غالب اس وقت مبارک تھی جہاں پر وہ نمازیں پڑھایا کرتے تھے تیسرا سوال میرا پینل سے یہ ہے کہ خلیفہ ثانی کے بقول یاد رکھو جو مبلغ سال میں ہزاروں احمدی نہیں بناتا وہ مغزوب علیہ ہے واقف زندگی نہیں اس پر خدا تعالیٰ کی لانت ہے اور وہ شیطان کا واقف زندگی ہے میرا پینل کے علماء سے بڑی معذت کے ساتھ یہ سوال ہے کہ کیا آپ تینوں نے ہزاروں افراد کو احمدیت میں داخل کر لیا ہے اور اگر نہیں تو پھر کیا آپ تینوں بھی بقول آپ کے ملت کے فدائی کے مغزوب علیہ ہیں واقفی زندگی نہیں کیا آپ تینوں پر بھی خطالہ کی لانت ہے میں تو نوز باللہ کہوں گا لانت ہے اور آپ تینوں شیطان کے واقفی زندگی ہیں یہ آپ کی ملت کا فدائی جس کو آپ پر نا اس کے یہ بیانات ہے خطبہ تھا اس کے بعد آخر پر میں سورت زمر کی چند آیات پڑھ کر سامی کو سنانا چاہتا ہوں اس کے حوالے سے کچھ باتیں عرض کروں گا اللہ تعالیٰ سورت زمر کی آیات بہتر تیہتر اور چوہتر میں فرماتا ہے واسیک اللہ زین إِلَى فارو الن حتى إذا جاؤها فتحت أبوابها وقال لهم خزناتها ألم يأتكم رسل منكم

لکن حقت کلمعذ القا فیری قیلت خولو اب بابا جہنماں خالدینہ فیحہ

حتى <applause> إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزناتها سلام خزاناتوح سلام علیکم تب تم فض خ لوہا خیات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ سورت ظمر کی یات نمبر بہتر سے چوہتر تک تین یاد ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا گرو در گروہ جہنم کی طرف ہانکے جائیں گے یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آ جائیں گے اس کے دروازے کھول دیا جائیں گے اور اس کے دروگے ان سے کہیں گے کیا تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول نہیں آئے تھے جو تم پر تمہارے رب کی آیات کی تلاوت کرتے تھے اور تمہیں تمہارے اس دن کی لکا سے ڈرائے کرتے تھے وہ کہیں گے یعنی جہنمی کہیں گے کیوں نہیں لیکن عذاب کا فرمان کافروں پر یقین صادق آ گیا یہاں پر میں عرض کر دیتا ہوں کہ جہنم کے دروغے ان سے کہیں گے کیا تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول نہیں آئے تھے یاد رکھیں کہ جہنم کے فرشتے مرسلوں کے حوالے سے سوال کریں گے قرآن مجید پڑھیں آپ اور اور بھی بہت ساری صورتیں ہیں جہاں پر اس کا موضوع اس بات کا ذکر ہے وہ ان سے نماز روزہ زکوٰۃ اور حج وغیرہ یعنی ارکان اسلام کا سوال نہیں کریں گے صرف یہ پوچھیں گے ان سے کہ کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے اس کا مطلب یہ بھی نہ سمجھیں کہ یہ ارکان اسلام غیر ضروری ہیں یا ان کی اہمیت کا میں ایسی کوئی بات نہیں ہے میں ایسے بتا رہا ہوں جو قرآن کریم میں اللہ نے لکھا ہے اللہ نے فرمایا وہ میں بتا رہا ہوں ہاں باقی یہ ارکان اسلام ہے نماز روزہ زکوٰۃ حج سب ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں باقی انسان کمزور ہوتا ہے بشر ہے اس سے ہو جاتی ہیں اگر کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے تو اللہ غفور الرحیم میں معاف کرے گا لیکن اپنی طرف سے بھرپور کوشش کریں کہ آپ نماز روزہ زکوٰوۃ حج وغیرہ سب جو ارکان ہیں ان پر اچھی طریقے سے اور بڑے اور بڑے قوت سے ان پر عمل کرے تا اللہ آپ کی بخشش بھی فرما دے اور آپ سے راضی بھی ہو جائے اللہ کرے ایسا ہی ہو آگے ہے اگلی عید جو تہتر ہے اس میں یہ اللہ فرماتا ہے کہا جائے گا کہ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ یعنی ان جہنمیوں کو اس میں لمبے عرصہ تک رہنے والے ہو بس تکبر کرنے والوں کا کیا ہی برا ٹھکانا ہے یہ تکبری ہے نا میں ایک بیس سال سے ایک میرا ایک دعویٰ ہے نقطہ نظر ہے مرزا تہر کے آگے آگے میں نے رکھا آج تک ان لوگوں پر جوں تک بھی اثر نہ ہوا یہ تکبر ہے ان کا اور سنی ان سنی کرتے ہیں تو بہرحال اسی قسم کے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ سنی انسنی کرنے والے وہ متکبر لوگ ہوتے ہیں اور میں ان سواب مظلوم احمدوں سے کہوں گا جو ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں ان متکبروں کے پیچھے ان سے بھی میری درخواست ہے کہ اپنی عقل سے بھی کام لیں اللہ نے آپ لوگوں کو عقل دی ہے آپ جانور نہیں ہیں آپ کو اللہ نے عقل دی ہے عقل سے بھی سوچیں کہ آپ کس طرف جا رہے ہیں کن لوگوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں چوہتر جو ہے اس میں البت ہے اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کا تخبہ اختیار کیا وہ بھی گروہ گروہ جنت کی طرف لے جائے جائیں گے یعنی متکیوں کو حتیٰ کہ جب وہ اس تک پہنچیں گے اور اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے تب اس کے دروازے تب اس کے داروغے ان سے کہیں گے تم پر سلامتی ہو تم بہت عمدہ حالت کو پہنچے یعنی جنت کے جو فرشتے ہوں گے وہ کہیں گے تم پر سلامتی ہو تم بہت عمدہ حالت کو پہنچے بس اس میں ہمیشہ رہنے والے بن کر داخل ہو جاؤ اللہ کرے سب کو مسلمانوں کو یہ توفیق ملے اور مطلب سب بنی نو انسان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب پر رحم کرے اور سب کو توفیق بخشے کہ وہ اسلام کی سعادت پالیں سارے اور نیک مال بجال آئیں تاکہ ان سب کا خاتمہ بالخیر ہو اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے وہ سب لوگ بچیں لیکن سب سے پہلے تو میں اپنے مسلمان بھائیوں کے والا سے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہوں اور ان سے بھی کہتا ہوں کہ آپ بھی دعا کریں اور کوشش بھی کریں اور جد و جہد بھی کریں صرف خالی باتیں کرنے سے کچھ نہیں بنتا تو باہر میں اس زمین سی بات کہتا ہوں بہت سارے لوگ مجھے یہ لکھتے رہتے ہیں وہ کہتے ہیں جمعہ صاحب اپنے دعوے سے بعض آ جائیں اللہ تعالیٰ کے دین میں داخل ہو جائیں میں ایسے لوگوں کو کیا کہوں گا یہ جو اسکم کی باتیں مجھ سے کرتے ہیں بندہ ان سے پوچھے اب کہاں پوچھے پاکستان جا کے پوچھے پاکستان جا کے ان سے پوچھنے والا بچ جائے گا کیا کریں گے اس کے ساتھ تو یہ لوگ ہیں باتیں کرنے والے ہیں اس کی میری طرف عید ملے لکھنے والے ہیں میں ان سے کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے اپنا فکر کرو میں جو باتیں کرتا ہوں قرآن کریم کے مطابق کرتا ہوں اور میں الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے اسلام میں اس عاجز کو یہ نعمت بخشی وہ وجود جس کے متعلق پیارے نبیت محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ وسلم نے فرمایا ہوا ہے کہ وہ امت کیسے ہلاک ہو جس کے اول میں, میں درمیان میں مادی اور آخر پہ مسیح صاحب مریم ہوں گے اس قسم کی ای میل لکھنے والوں کو میں کہوں گا کہ یہ اللہ کا فضل ہے مجھ پر جس کو تم اس قسم کی ای میلیں لکھتے پھر رہے ہو کہ جمع صاحب اسلام میں داخل ہو جائیں یہ اللہ کا احسان ہے مجھ پر کہ اللہ نے اس مود مسیح صاحب نے کا اس عز کو مستق بنا دیا جب کہ میں تو اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ میری تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے میں تو ایک ناقص آدمی ہوں لیکن اس کا فضل ہے وہ جس کو چاہے بخش دے تو اس کے بعد سامنے کرام حضور اسم کا ایک حوالہ ہے تو وہ بھی میں آپ لوگوں کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں حضور صاحب فرماتے ہیں یہ آپ لفظوں کا حوالہ ایام سلو روحانی خزین جلد چودہ صفحات دو سو ترپن تر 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 پر, پر آپل لسم کے الفاظ ہیں آپ السلام فرماتی ہیں سو اس دعا یعنی صورت فاتحہ سکھلانے میں در پردہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ تم یہودیوں کے خلق اور خو, خو سے باز رہو کیونکہ نا جماعت کے مولویوں کا ان کے نام خلیفوں کا یا ان کے ارباب و اختر کا آج کیا حال ہے یہ سارے یہودی پکے یہودی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں آگے حضور خدوص فرماتی ہیں اگر کوئی معمور من اللہ تم میں پیدا ہو تو یہودیوں کی طرح اس کی اضاء اور توہین اور تقبیر میں جلد بازی نہ کرو تو میں پھر قادیانی احمدی وہ بھی میرے بہن بھائی ہیں سارے ان سے کہوں گا کہ یہ کیا ہوا ہے تماشا میں تو ممبر بڑے رسوس پر کھڑا ہو کر بھی آپ رہا ہوں آپ لوگوں کو اور میں کہتا ہوں کہ ہر لمحہ ہر آن ہر جگہ میں بات کرنے کے لیے اپنے مخالفوں سے تیار ہوں تو جو قادیانی احمدی بہن بھائی اور بزرگ ہیں ان کو سوچنا چاہیے اس بارے میں ان سے آگے میرا سوال ہے کہ اپنے ارباب و اختیار سے پوچھے کہ اس شخص کو آپ لوگوں نے خارج کیا میرا صلاح کی جماعت سے کیوں کیا اس کے بچوں کو خارج کیا اس کا مکاتہ اخراج کیوں کیا جیسا کہ ابو جہل نے پیارے نبی عسلم کا کیا تھا جیسا کہ فرعون بنی سہل کا کیا ہوا تھا مصر میں آگے حسن فرماتے ہیں ایسا نہ ہو کہ تم سچے کو جھوٹا ٹھہرا کر اور پھر طرح طرح کے دکھ اس کو دے کر اور بد زبانی سے اس کی آب ریزی کر کے یہودیوں کی طرح مر غزب الہی ہو جاؤ قادیانی جماعت کے جو ارباب و اختیار ہیں نام نیاد خلیفہ صاحب ہیں یا جو علماء ہیں بطور خاص جو جو پینل ہے جنہوں نے یہ پروگرام کیا تھا بیس فروری دو سر چوبیس کو آ... ملت کا فدائی بشیر الدین محمود کے حوالے سے ان کے لیے بطور خاص یہ ہی الفاظ ہیں آپ ان حضور صاحب کے الفاظ پر غور کریں اور اس کو سرسی نہ لینا حضور صاحب حق بات کہنے والے تھے انہوں نے جو کہا سچ کہا اور آ, میں آپ سے گزارش کروں گا پر اس پر عمل کرو اور اپنی آخرت کو برباد نہ کرو بلکہ اپنی رضا اللہ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرو سامنے کرم آخر پہ امام غزالی صاحب نے اپنی زندگی میں کہا تھا اپنی کتابوں میں لکھا تھا اگر ہم سے غلطی ہو جائے تو ابلیس کی طرح دلیر نہیں ہونا چاہیے اگر ہم سے غلطی ہو جائے تو ابلیس کی طرح دلیر نہیں ہونا چاہیے بلکہ معافی مانگ لینی چاہیے کیونکہ ہم ابن آدم ہیں ابن ابلیس نہیں میں قادیانی ارباب و اختیار سے بھی کہوں گا قادیانی یہ پینل جو ہے جس کی مجبور ہو ان سے ہی میں کہوں گا اور ماں سے بھی کہوں گا کہ اگر کسی انسان سے غلطی ہوتی ہے تو اگر وہ معافی مانگ لیتا ہے تو معافی مانگنے سے وہ چھوٹا نہیں ہوتا بلکہ اس کا قد بڑھتا ہے جو معقول سمجھدار لوگ ہوتے ہیں ان کی نظروں میں جہلوں کی میں بات نہیں کر رہا تو اگر کسی انسان سے غلطی ہوتی ہے تو غلطی کا پتہ لگنے کے بعد اگر وہ معافی مانگ لیتا ہے اس میں بھی اس کے قدمی اضافہ ہوتا ہے اللہ کی نظر میں اور معقول اور سلیم اور فطرت جو لوگ ہوتے ہیں ان کی نظروں میں اس کا قد بڑھتا ہے اسی پر سامنے کرام میں اپنے لیکچر کو ختم کرتا ہوں اس امید کے ساتھ کہ یا تو قادیانی جماعت ایم جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد کے دعویٰ مسلم عدق کو سچا ثابت کر کے دکھا دیں اس ساز کے آگے یا پھر ان کی اس غلطی پر یعنی مرزا بشیر الدین محمود کی اس غلطی پر اور بہتر چوہتر دفعہ یوم یعنی محمود جھوٹے طور پر منا چکے ہو اس پر ان کو چاہیے کہ معافی مانگ لیں اللہ سے معافی مانگے میں نے مجھ سے نہ مانگے اللہ سے معافی مانگے اور اللہ تعالیٰ کے حضور روئیں سجدوں میں کہ اے اللہ ہم سے غلطی ہو گئی تو اور جو صادق آپ لوگوں میں کھڑا ہے آپ کے آگے اور بی بیس سال سے زیادہ ہو گیا ہے وہ آپ کو پکار رہا ہے آ آپ اس کی نہ صرف بات کو سنیں بلکہ اس کے معاون اور مدغور بھی شامل ہو جائیں اسی پہ میں اپنا لیکچر ختم کرتا ہوں وما علنہ الابلاغ و آخرالدوانہ الحمد للہ حرب العالمین فلحمد للہ اولم و آخر الاءرم و ہو و مولانا نيم الملا وَنَمَّ النُّصِيرُ وَنَّمَّ البَكِيلُ